अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स। आइए क्राइम थ्रिल और सस्पेंस से भरपूर एक नई कहानी सुनते हैं जिसका उन्वान है दुश्मन अंधेरे और जिसके मुसन्निफ़ हैं ज़फ़र एजाज। तो आइए शुरू करते हैं। मेरी निगाहें इसके चेहरे पर मरकूज़ थीं। मैं सोच रहा था, खुदाया ये तूने कैसा शाहकार मुझे अता किया है, कैसे दिलावेज महकते हुए फूल को मेरे दामन में डाल दिया है। मुझे अपनी किस्मत पर खुद रश्क आने लगा था। मेरा ख्याल है कि आप काफ़ी घूर चुके, अब नाश्ता कर लीजिए, तारा ने मुस्कुराते हुए कहा। मैं चौंक उठा, फिर मुस्कुरा दिया। तुम सामने होती हो तो सब कुछ भूल जाता हूँ, और जब सामने नहीं होती तब तुम्हारे तसव्वुर में खोया रहता हूँ। ये तो बड़ी ख़तरनाक बात है, इसने टोस्ट बनाकर सामने रखते हुए कहा। आप अकाउंटेंट हैं, हिसाब में गड़बड़ हो गई तो नौकरी जाती रहेगी। जानता हूँ, मैंने कहा, लेकिन मजबूर हूँ। अब जाने भी दीजिए, इसने शोखी के साथ कहा। 8:30 बज चुके हैं जनाब, और चाय आपने ठंडी कर दी। क्या दफ्तर नहीं जाना है? मैं चौंक गया। दफ्तर में देर हो गई तो कमबख्त अकाउंट्स अफसर फिर झाड़ पिलाएगा। बड़ा बेरहम शख्स था। मैंने जल्दी से नाश्ता किया और चाय के लंबे लंबे घूंट लेकर खड़ा हो गया। दफ्तर से सीधा घर आ जाऊंगा, आज खाना होटल में खाएंगे और कोई अच्छी सी पिक्चर देखेंगे, मैंने कहा। खैर तो है, आज ऐसी क्या ख़ास बात है? आज तनख्वाह मिलेगी, तुमको याद नहीं रहा क्या? याद है, लेकिन हम होटल में खाना खाएंगे, न पिक्चर देखेंगे। क्यों? इसलिए कि तनख्वाह है कितनी कि हम ये फजूल खर्ची बर्दाश्त कर सकें, इसने मेरे गले में टाई बांधते हुए कहा। मैंने एक गहरी सांस ली। तारा, शादी के बाद से मैंने तुम्हें आज तक एक दिन भी तफरीह नहीं कराई। मैंने शिकवा तो नहीं किया, सच पूछिए तो मुझे इसका कभी एहसास भी नहीं हुआ। ये कैसे मुमकिन है? मैंने कहा। तुम सोचती होगी कि कैसे कल्ला शख्स के साथ पाला पड़ गया जो। इसने मेरे मुंह पर हाथ रख दिया। ऐसा कभी तसव्वुर भी ना करना खालिद, मैं बहुत खुश हूँ। आपकी मोहब्बत मेरा सब कुछ है, कुछ और नहीं चाहिए मुझे, कुछ भी नहीं। कभी कभी मुझे यकीन नहीं आता कि मैं इतना खुशकिस्मत हूँ, मैंने खुमार आगी लहजे में कहा। इसी लम्हे घंटी बजी, हम दोनों चौंक उठे। इस वक्त कौन आ गया? तारा ने कहा। तुम मेरा ब्रीफकेस निकालो, मैं देखता हूँ, मैंने दरवाजे की सिमत बढ़ते हुए कहा। दरवाज़ा खोला तो एक दराज का शख्स सामने खड़ा था। हुलिये से लफंगा लगता था। तुम खालिद कमाल हो? इसने मुस्कुराते हुए पूछा। हाँ, लेकिन तुम कौन हो? मैंने जवाबन कहा। तुम्हारे मकान का नंबर 144A है, इसने दुरुस्त लहजे में कहा। हाँ हाँ, बात क्या है? अब मुझे गुस्सा आ गया। बात यह है प्यारे, अचानक इस शख्स ने मेरा गिरेबान पकड़कर इतनी ज़ोर से घसीटा कि मेरा दम घुटने लगा। इससे पहले कि मैं संभल सकता, एक ज़ोरदार मुक्का मेरी कनपटी पर पड़ा। मेरी आंखों में अंधेरा छा गया। इसने दूसरा मुक्का रसीद किया तो मैं ज़मीन पर था। कमबख्त पेशावर मुक्केबाज था। चंद लम्हे तक मैं घुटनों के बल पड़ा रहा। मुझे कुछ नज़र नहीं आ रहा था। दर्द की टीस सर से पैर तक लहरों की तरह फैल रही थी। जिसे मफलूज सा होकर रह गया था। उसने एक वहशियाना कहकहा लगाकर कहा, समझ में आ गई ना बात? लेकिन ये तो अभी इब्तिदा है। दरवाज़ा खुला और मुझे सामने खड़ी तारा धुंधली नजर आई। मैंने दर्द की परवाह न करते हुए उठने की कोशिश की। दूसरे ही लम्हे पेट में इतने ज़ोर की ठोकर लगी कि मैं दर्द से तड़प कर चीख उठा। वो मेरी सिमत फिर बढ़ा। तारा भी चीख कर आगे बढ़ी। खबरदार लड़की, आगे बढ़ी तो तेरा हशर इससे भी बुरा होगा, वो दरिंदा गरज कर बोला। आज इतना काफ़ी है खालिद कमाल, और ये विक्रम की तरफ से पहली किस्त है। तुम समझ गए ना खालिद बाबू? विक्रम की तरफ से। और ये सिलसिला उस वक्त तक जारी रहेगा जब तक सारा कर्जा बेबाक नहीं हो जाता। उसने एक कहकहा लगाया और चलता बना। मेरा सारा जिस्म कांप रहा था, शर्म, गुस्से या बेबसी से नहीं, अज़ियत से।
तारा मुझे सहारा देकर अंदर लाई। वो भी सिसकियाँ लेती हुई कांप रही थी। मुझे कुर्सी पर बिठाते हुए इसके लबों से बार बार एक ही जुमला निकल रहा था, खालिद, खालिद, मेरे खुदा, ये सब कुछ क्या है? कौन था वो दरिंदा? मुझे कुछ पता नहीं, मैं कुछ नहीं जानता तारा, मैंने बमुश्किल कहा। लेकिन वो चाहता क्या था? इसने तुम पर क्यों हमला किया? खुदा जाने क्यों तारा, लेकिन मैं इसे जिंदा नहीं छोड़ूंगा। मैं गुस्से में उठा, लेकिन दर्द की इतनी ज़बरदस्त टीस उठी कि मैं गिरते गिरते बचा। तारा ने लपक कर मुझे संभाला। खुदा के लिए बैठे रहो, मैं तुम्हें हरगिज़ बाहर नहीं जाने दूंगी। लेकिन इसने ऐसा क्यों किया तारा? कौन था वो? मैं गुस्से में दहाड़ा और सर दर्द से करा उठा। तारा भागकर पानी गर्म कर लाई और कपड़ा भिगोकर मेरी कनपुटी को सेकती रही। 15-20 मिनट बाद मेरे हवास दुरुस्त हुए। कमबख्त इतना माहिर मुक्केबाज था कि मुझे खराश तक ना आई थी, लेकिन सारे जिस्म में टीसें उठ रही थीं। हम दोनों एक दूसरे को बेबसी के आलम में देख रहे थे। मैं जिस्मानी लिहाज से इस बदमाश से कम न था। ताकत में भी इसका मुकाबला कर सकता था, लेकिन महारत में शायद इसका हम पल्ला नहीं था। और फिर हमला इतना अचानक और गैर मुतवक्का था कि कुछ भी न कर सका। कनपट्टी पर पड़ने वाली चोट ने सारा जिस्म मफलूज कर दिया था। तारा के सामने इतनी बेबसी के आलम में पिटाई से मुझे नदामत भी हो रही थी। मेरा खून खोल रहा था, लेकिन वो जा चुका था और मैं ये भी नहीं जानता था कि वो था कौन। गर्मा गर्म कॉफ़ी से तबीयत बहाल हुई तो मैंने लिबास तब्दील किया और तारा के मना करने के बावजूद दफ्तर जाने को तैयार हो गया। शादी के बाद वैसे ही बहुत गैर हाज़िरियाँ हो गई थीं और मैं नौकरी से हाथ नहीं धोना चाहता था। अब मैं तन्हा नहीं था, तारा की जिम्मेदारी भी मेरे शानों पर थी। घंटी बजी तो हम दोनों उछल पड़े, लेकिन पोस्टमैन की आवाज़ सुनकर जान में जान आई। ज़रा देर बाद तारा ने एक लिफाफा लाकर मेरे हाथ में दे दिया। मैंने गौर से देखा, पता टाइप किया हुआ था, खालिद कमाल, A144 शाहकार कॉलोनी। मैंने लिफाफा चाक किया और अंदर से ख़त निकाल कर पढ़ने लगा। खालिद कमाल, जलील, कैसा मज़ा आ रहा है? अब अंदाज़ा हुआ कि चोट किसे कहते हैं। तुम समझते थे कि कलकत्ता से भागकर मुझसे बच जाओगे? कमीने, दगाबाज, तुमने विक्रम का इंतकाम नहीं देखा था? अभी तो इब्तिदा हुई है। आखिर मैंने तुम दोनों को तलाश कर लिया ना। तुम ज़मीन की तह में होते तो पता चला लेता। और वो बज़ात समझती थी कि नाम बदल लेने से छुप जाएगी वो। अब वो ख़ुद को तारा कहती है ना। मैं इसके हसीन चेहरे को ऐसा बिगाड़ दूंगा कि लोग देखकर खौफज़दा हो जाए करेंगे। इस दगाबाज से कह देना मेरा नाम विक्रम है और अब मैंने तुम दोनों का पता चला लिया है। मैं तुमसे बहुत करीब हूँ, इतना करीब कि तुम अंदाज़ा नहीं कर सकते। मेरी निगाहें हर लम्हा हर जगह तुम्हारा ताक़ुब करती रहेंगी। और ये मजाक नहीं है, मजाक नहीं है खालिद। विक्रम से दगाबाजी करने वाला बचकर नहीं जा सकता। अब दूसरी किस्त का इंतज़ार करो विक्रम। तारा मुझ पर झुकी हुई खत पढ़ रही थी। इसने खौफज़दा लहजे में कहा, ये सब क्या है खालिद? कुछ पता नहीं। ये विक्रम कौन है? मैंने जवाब दिया। और आप कलकत्ते में तो कभी नहीं रहे? नहीं, मैं तो वहाँ कभी गया तक नहीं, मैंने कहा। लेकिन तारा, तुम तो वहाँ रह चुकी हो। हाँ, अब्बा जी वहाँ मुलाजिम थे। मैंने मैट्रिक वहीं से पास किया था और वहीं से गाने की इब्तिदा भी की थी। तुम वहाँ किसी क्लब में गाती थी? हाँ, लेकिन आपको सब कुछ बता तो चुकी हूँ। कैसा क्लब था वो? कौन था इसका मालिक? मेरे खुश्क लहजे पर वो चौंक उठी। आप क्यों पूछ रहे हैं ये सब? उसने दिलगिरी से कहा। क्या इस क्लब के मालिक का नाम विक्रम था? नहीं, और वो कोई ऐसा क्लब भी नहीं था जो आप समझ रहे हैं, इसने शिकायतन कहा। रेडियो पर मेरी आवाज़ इतनी पसंद की गई थी कि हफ्ते में एक मर्तबा मुझे इस क्लब में गाने का प्रोग्राम मिल गया था। वहाँ सिर्फ अच्छी और शरीफ जेंट्री आती थी और इस क्लब के मालिक का नाम विक्रम नहीं बैनर्जी था। जहन पर जोर डालो तारा, विक्रम का इस क्लब से कोई ताल्लुक़ ज़रूर रहा होगा।
मैंने इसका कुछ नहीं बिगाड़ा है, फिर वो मुझसे किस बात का इंतकाम ले रहा है? वो गुस्से में खड़ी हो गई। टिमटिमाते हुए रुखसारों की सुर्खी ने उसे और भी हसीन बना दिया था। खुदाया, ये हुस्न और जमाल का पैकर किसी को भी दीवाना बना सकता था। सच सच बता दो तारा, ये सब क्या किस्सा है? मैंने तल्ख लहजे में कहा। सच सच क्या बताऊं खालिद, आप क्या समझ रहे हैं? ये विक्रम कौन है और क्या चाहता है? ओ मेरे खुदा, आप कहना क्या चाहते हैं खालिद? मैं किसी विक्रम को नहीं जानती, मैं कसम खाती हूँ खालिद। और ये शख्स जो आया था कौन था? मैं क्या जानूँ, मैंने तो पहली बार देखा है। तारा, मैंने ऐसे कई बदमाशों को टिप टॉप क्लब में देखा था जहाँ तुम गाती थीं। मैंने दुरुस्ती से कहा। मुमकिन है इसका ताल्लुक भी वहीं से हो। तुमने ऐसी कौन सी हरकत की है जिसका इंतकाम वो मुझसे लेना चाहते हैं? मुझे तुम पर पूरा एतमाद है तारा, लेकिन हकीकत क्या है सिर्फ इतना बता दो। इसकी आंखों से आंसू रवां हो गए। मैं कुछ नहीं जानती खालिद, यकीन जानो मुझे कुछ इल्म नहीं, ना मैंने कोई हरकत की है। मैंने तुमसे मोहब्बत करने के अलावा और कुछ नहीं किया। लेकिन कोई वजह तो होगी तारा। इसने हमला करने से पहले मेरा नाम और पता क्यों पूछा था? मुझे बिला सबब तशद्दुद का निशाना नहीं बनाया गया। खालिद, मैं सोच भी ना सकती थी कि तुम इस तरह मुझ पर शक करोगे, इसने मलामत भरे लहजे में कहा। मैं तुम पर शक नहीं कर रहा हूँ तारा, तुम खुद सोचो, आखिर इस हमले का कुछ तो सबब होगा। खुदाया, ये तुम्हें क्या हो गया है खालिद, तुम क्या समझ रहे हो? वो सिसकियाँ लेने लगी। मैं बिल्कुल बेकसूर हूँ, तुम्हारी तरह मुझे भी कुछ नहीं मालूम। फिर इसने ख़त में ये क्यों लिखा है कि तुमने नाम बदल लिया है? नहीं तारा, तुम ज़रूर कुछ छुपा रही हो। आप जो चाहे समझ लीजिए, लेकिन मैं कसम खाती हूँ कि मुझे कुछ खबर नहीं, न मैंने ऐसी कोई हरकत की है जिस पर मुझे नदामत हो। वो गुस्से से देखते हुए बोली, मुझे नहीं मालूम था कि आप इतने कमज़ोर एतमाद के मालिक हैं। वो अपने कमरे में चली गई और बिस्तर पर गिरकर सिसकियाँ लेने लगी। लेकिन ये कैसे मुमकिन था? अगर तारा कुछ नहीं जानती थी, अगर इसका कोई ताल्लुक न था, तो फिर ये हमला क्यों हुआ? मुझे इंतकाम की धमकी क्यों दी गई? तारा सिर्फ चंद माह पहले मेरी ज़िंदगी में आई थी। मैंने अपनी पहली तनख्वाह मिलने पर टिप टॉप क्लब के म्यूज़िकल प्रोग्राम का टिकट ख़रीदा। वहाँ पहली मर्तबा मैंने तारा को गाते हुए सुना। इसकी आवाज़ के जादू ने असर किया या इसके हुस्न जमाल के सहर ने, यह अंदाज़ा करना तो दुश्वार है, लेकिन मैं इसे बेखुदी के आलम में देखता रहा। मैं क्लब से निकला तो अजीब सी कैफियत थी, एक बिल्कुल नया एहसास था जिसने मुझे पहली बार मोहब्बत की लज्जत से आशना कराया। मैं किसी बस स्टॉप पर खड़ा तारा के तसव्वुर में गुम था कि अचानक वो मुझे आती हुई दिखाई दी। जब वो मेरे साथ बस में सवार होने लगी तो अचानक हमारी निगाहें मिली। मुझे हैरत हुई कि वो बस में सफ़र कर रही थी। हम एक ही स्टॉप पर उतरे और एक ही सिमत में रवाना हुए। मैं हैरान था कि इतने बड़े क्लब में गाने वाली लड़की बस में क्यों सफ़र कर रही थी और फिर इस इलाके में कहाँ जा रही थी जहाँ मुझ जैसे गरीब लोग रहते थे। मैंने इसे नूर मंजिल में दाखिल होते देखा जहाँ सिर्फ 2 कमरों वाले फ्लैट थे। उस रात मैं तारा के बारे में सोचता रहा। कौन थी ये लड़की? इतनी खूबरू थी कि देखने वालों को शहर ज़दा कर दे। फिर इस इलाके में क्यों रहती थी? दूसरे दिन दफ्तर जाते हुए मैंने इसे फिर देखा। वो कुछ परेशान सी लग रही थी। वही सादा लिबास, वही सारा हुस्न, वही शान बेनियाज़ी। मैं इस रात फिर क्लब गया, लेकिन तारा उस रोज़ नहीं आई। मैं उसके इंतज़ार में प्रोग्राम के आखिर तक बैठा रहा और मायूस वापस लौटा। तीसरे दिन छुट्टी थी। मैंने तय कर लिया कि इस पुरस्कार लड़की का पता लगाऊंगा। इस इरादे से निकला और नूर मंजिल की जानिब रवाना हुआ। वो मुझे रास्ते में मिल गई, किसी की दवा लेकर आ रही थी। मुझे देखकर वो एक लम्हे को रुकी और वही लम्हा ज़िंदगी का हासिल बन गया। मैंने बेसाख्ता इससे पूछ लिया कि क्या वो बीमार है। इसने बताया कि वो नहीं, इसके वालिद बीमार थे। इस तरह मुझे उसके वालिद की अयादत का बहाना मिल गया।
اگلے روز جب میں اس کے فلیٹ پر پہنچا تو حیدر علی سے اپنی پہلی ملاقات ہوئی۔ وہ شدید بیمار تھے۔ فلیٹ کی حالت سے ظاہر تھا کہ بڑی قسم پرسی کی زندگی بسر کر رہے ہیں۔ حیدر علی کا ذریعہ آمدنی صرف ان کی پنشن تھی۔ وہ سرکاری ملازم رہ چکے تھے۔ تارا ان کی اکلوتی لڑکی تھی۔ بچپن میں ہی ماں کے سائے سے محروم ہو چکی تھی۔ جب وہ کلکتے میں تھے تو تارا اسکول کی لڑکیوں کے ساتھ ایک مرتبہ ریڈیو پروگرام میں گئی، جہاں اس کی آواز اتنی پسند کی گئی کہ وہ اکثر پروگراموں میں بلائی جانے لگی۔ وہیں اس نے موسیقی کی تربیت لی اور موسیقی کے پروگراموں میں شریک ہوتی رہی۔ حیدر علی کا تبادلہ فتح گڑھ ہوا اور یہیں ان کی پنشن بھی ختم ہو گئی۔ مالی حالت خراب ہوئی تو تارا نے یہاں گانے کے پروگراموں میں حصہ لینا شروع کر دیا۔ ٹپ ٹاپ میں اسے جو کچھ ملتا اس کا بیشتر حصہ باپ کے علاج پر خرچ ہو جاتا تھا۔ ہماری ملاقات چند روز میں ایک ایسی قربت کے رشتے میں تبدیل ہو گئی کہ مرنے سے پہلے حیدر علی میرے سسر بن گئے۔ تارا نے گانا ترک کر دیا۔ ان کی موت کے بعد ہم شاہکار کالونی کے اس مکان میں منتقل ہو گئے، جو میرے ایک دوست کی مہربانی سے بہت کم کرائے پر مل گیا تھا۔ ہم ایک دوسرے سے والہانہ محبت کرتے تھے۔ ہماری زندگی کا ہر لمحہ مسرت اور شادمانی سے لبریز تھا۔ میرے لیے تو تارا کا وجود زندگی کا انمول خزانہ تھا۔ حسن و جمال کے ساتھ قدرت نے اسے محبت کرنے والا دل اور ہر حال میں خوش رہنے والا مزاج بھی دیا تھا۔ زندگی بڑے سکون سے گزر رہی تھی کہ اچانک یہ حادثہ رونما ہو گیا۔ اب بس بھی کرو تارا، مجھے دفتر جانا ہے، میں نے روتے میں اس کے ہلتے ہوئے شانوں پر ہاتھ رکھ کر کہا۔ خالد، میں نے کبھی سوچا بھی نہ تھا کہ آپ مجھ پر اس طرح شک کریں گے، اس نے سسکیاں لیتے ہوئے کہا۔ میں نے کیا قصور کیا ہے خالد؟ خدا جانتا ہے تارا کہ میرے دل میں کوئی بدگمانی نہیں ہے، میں نے اپنے رویے پر نادم ہوتے ہوئے کہا، لیکن تم خود سوچو کہ یہ حملہ، یہ خط، آپ کی طرح میں بھی اس بارے میں کچھ نہیں جانتی۔ خدا جانے یہ کس ظالم کی حرکت ہے، وہ ہچکیوں میں بولی۔ چلو اب جانے بھی دو، ممکن ہے یہ کسی غلط فہمی کا نتیجہ ہو۔ میں نے اسے پیار سے اٹھایا، آنسو پونچھے، لیکن وہ میرے سینے سے لگ کر رونے لگی۔ بڑی مشکل سے اسے چپ کرایا۔ گھر سے نکلا تو ایک انجانا خوف ذہن پر مسلط تھا۔ میں تمام راستے چوکنا رہا۔ وکرم نے خط میں لکھا تھا کہ میری نگاہیں ہر لمحہ، ہر جگہ تمہارا تعاقب کرتی رہیں گی، اس لیے ہر آدمی مجھے مشکوک نظر آ رہا تھا۔ وکرم نظر آ رہا تھا لیکن کچھ نہ ہوا۔ میں بخیریت دفتر پہنچ گیا۔ دفتر میں داخل ہوتے ہی کپاڈیا نے مسکراتے ہوئے کہا، کیا بات ہے بھائی خالد، کیا رات دیر تک جاگتے رہے؟ نہیں یار، تمہاری بھابھی کی طبیعت ذرا خراب تھی، میں نے بہانہ بنایا۔ مبارک ہو بھائی، اس نے معنی خیز مسکراہٹ سے کہا۔ بڑا مسخرہ اور خوش مزاج تھا یہ شخص، اکاؤنٹ کلرک تھا، مجھ سے چند ہی روز میں بے تکلف ہو گیا تھا۔ ہم سب ہال میں بیٹھتے تھے، میری بڑی میز درمیان میں تھی۔ عہدے کے لحاظ سے یہاں سب میرے ماتحت تھے، لیکن میرا رویہ ان کے ساتھ دوستانہ تھا۔ یہ پلانٹ پروٹیکشن کا محکمہ تھا۔ عمارت کا ایک حصہ لیبارٹری کے لیے مخصوص تھا، جہاں کا انچارج میرا ایک دوست تھا۔ اسی کی مہربانی سے مجھے مکان مل گیا تھا۔ میں کرسی پر بیٹھا بھی نہ تھا کہ چپراسی آ دھمکا۔ آپ کو مراد صاحب نے یاد کیا تھا صاحب، کئی بار بلا چکے ہیں۔ میرا خون خشک ہو گیا۔ مراد صاحب میرے اکاؤنٹس افسر تھے اور بڑے ہی سخت گیر آدمی تھے۔ میں ان کے کمرے میں داخل ہوا تو انہوں نے مجھے اس طرح دیکھا جیسے کچا چبا جائیں گے۔ آپ نے مجھے یاد کیا تھا؟ میں نے آہستہ سے نظریں چراتے ہوئے کہا۔ جی ہاں، تشریف رکھیے، انہوں نے طنزیہ لہجے میں کہا۔ میں بیٹھ گیا تو بولے، خالد، میں آپ کو بہت شریف آدمی سمجھتا تھا۔ جی؟ میں سمجھا نہیں، میں نے حیران ہو کے کہا۔ اب اس کی ضرورت بھی نہیں ہے،
انہوں نے ترش لہجے میں کہا، بہتر ہے کہ آپ خود ہی اپنا استعفیٰ ابھی میرے حوالے کر دیں۔ استعفیٰ؟ لیکن کیوں؟ میں نے خود کو سنبھالتے ہوئے کہا، اتنا صدمہ تو مجھے اس بدماش کے مکے پر بھی نہیں پہنچا تھا۔ کیوں کا جواب اپنے ضمیر سے پوچھیے، انہوں نے مجھے گھورتے ہوئے کہا۔ میں تو سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ آپ ایسی حرکت کر سکتے ہیں۔ میری کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ آخر میں نے کیا کیا ہے جناب؟ میں نے غصے سے کہا۔ خالد، میں آپ کے ساتھ بڑی رعایت کر رہا ہوں، انہوں نے مجھے گھورتے ہوئے کہا۔ یہ حکومت کا ایک سرکاری دفتر ہے، یہاں کسی ایسے شخص کو ملازمت میں نہیں رکھا جا سکتا۔ کیسا شخص؟ آخر آپ کہنا کیا چاہتے ہیں؟ میں نے ضبط سے کام لیتے ہوئے کہا۔ آپ بڑے ٹھیٹ آدمی نظر آتے ہیں، انہوں نے مجھے حقارت کے ساتھ دیکھا۔ کیا یہ سچ نہیں کہ کلکتہ میں آپ کو ایک گھناؤنی جرم میں سزا ہوئی تھی؟ آپ نے یہ بات چھپا کر حکومت کو دھوکہ دیا۔ دھوکہ دہی کے جرم میں آپ کو پولیس کے حوالے بھی کیا جا سکتا ہے۔ میں آخری بار کہہ رہا ہوں کہ میری رعایت سے فائدہ اٹھائیں اور خود استعفیٰ دے دیں۔ ایک لمحے کو میں سکتے میں رہ گیا، پھر غصے میں کانپتے ہوئے بولا، مراد صاحب، آپ مجھے نکلوانے کے لیے اتنی بڑی تہمت نہ لگائیے۔ میں نے زندگی میں کلکتہ کی شکل تک نہیں دیکھی۔ آپ اس بات سے انکار کرتے ہیں کہ سزا یافتہ ہیں؟ صرف انکار ہی نہیں، میں اسے اپنی توہین بھی تصور کرتا ہوں کہ کوئی مجھ پر ایسا گرا ہوا الزام لگائے۔ سوچ لیں خالد، میرے پاس ثبوت موجود ہے، بعد میں آپ پچھتائیں گے۔ ثبوت ہے تو دکھائیے مجھے، میں نے غصے میں کہا۔ میں اس طرح ہرگز استعفیٰ نہیں دوں گا۔ ٹھیک ہے، آپ اپنے انجام کے اب خود ذمہ دار ہوں گے، انہوں نے سرد لہجے میں کہا۔ میں آپ کو معطل کر رہا ہوں اپنی صفائی اب انکوائری میں پیش کرنا۔ میں دفتر سے نکلا تو کچھ ہوش نہ تھا۔ غصے اور پریشانی کے عالم میں نہ جانے کتنی دیر سڑک پر بے مقصد چلتا رہا۔ زندگی میں جانے کی زہر کس نے بھر دیا تھا؟ ملازمت جاتی رہی تو کیا کروں گا؟ اتنا بڑا بے بنیاد الزام! میں نے تو کبھی کلکتہ میں قدم بھی نہیں رکھا۔ یہ حرکت بھی کمینے وکرم کی معلوم ہوتی تھی۔ آخر میرے خلاف سازش کیوں کی جا رہی تھی؟ چلتے چلتے میں کملا پتی پارک پہنچ گیا۔ اب تک پیش آنے والے واقعات نے مجھے ذہنی طور پر مفلوج کر دیا تھا۔ میں بہت دیر تک پارک میں بیٹھا سوچتا رہا، گھر جاؤں تو تارا کو کیا بتلاؤں گا؟ تارا کا خیال آتے ہی شک کا سایہ پھر ذہن پر چھانے لگا۔ بالآخر میں نے ایک فیصلہ کر لیا، پارک سے اٹھ کر سیدھا پولیس اسٹیشن پہنچ گیا۔ انسپکٹر شرما نے میری بات غور سے سنی، کچھ دیر سوچتے رہے، پھر بولے، آپ کے پاس وہ دھمکی آمیز خط موجود ہے؟ جی ہاں، میں نے لفافہ نکال کے ان کو تھما دیا۔ نام اور پتہ میرا ہی ہے، لیکن میں نہ کبھی کلکتہ گیا اور نہ ہی کسی وکرم کو جانتا ہوں۔ حیرت ہے، انہوں نے خط پڑھنے کے بعد کہا، آپ کی کسی سے دشمنی تو نہیں ہے؟ جی نہیں، کسی سے دشمنی نہیں ہے۔ خوب، اور وہ شخص جس نے آپ پر حملہ کیا، آپ اس کا حلیہ بتا سکتے ہیں؟ میں نے تفصیل کے ساتھ اس کا حلیہ بیان کیا اور کہا کہ میں نے اسے پہلے کبھی نہیں دیکھا۔ اس بدماش کا پتہ چلانے میں تو دشواری نہ ہوگی، شرما نے کہا۔ یہ تارا کون ہے؟ میری بیوی کا نام ہے، لیکن وہ بھی کسی وکرم سے واقف نہیں ہے۔ دیکھیے خالد صاحب، برا نہ منائیے گا، ممکن ہے کہ کوئی اور ان سے شادی کرنا چاہتا ہو اور اس بنا پر وہ آپ کا دشمن ہو گیا ہو۔ نہیں صاحب، ایسی کوئی بات نہیں ہے، میں نے اسے یقین دلایا۔ ٹھیک ہے، یہ خط میرے پاس چھوڑ جائیے اور رپورٹ درج کرا دیجیے، اس نے کہا۔ اطمینان رکھیں، ہم جلد حقیقت کا پتہ چلا لیں گے۔ ویسے آپ ملازمت کہاں کرتے ہیں؟ پلانٹ پروڈکشن میں اکاؤنٹنٹ ہوں، لیکن آج معطل کر دیا گیا ہوں۔ یہ بھی اسی سازش کی کڑی معلوم ہوتی ہے، میں نے اسے معطلی کی تفصیل بتائی۔ حیرت ہے، مجھے پہلی بار اس کی آنکھوں میں شک کی جھلک نظر آئی۔ آپ واقعی کلکتہ میں کبھی نہیں رہے؟ کبھی وہاں جانے کا بھی اتفاق نہیں ہوا، میں نے قطرے تلخ لہجے میں کہا۔ اگر یہ سچ نہ ہوتا تو میں خود پولیس اسٹیشن آ کر آپ سے مدد نہ مانگتا۔ ٹھیک ہے جناب، ٹھیک ہے، ہم ہر ممکن مدد کریں گے، شرما نے کہا۔ ویسے ایک گزارش ہے،
آپ ایک بار پھر اپنی مسز سے معلوم کیجیے گا، ممکن ہے کہ وہ کچھ بھول رہی ہوں۔ بہت دیر تک میں بے مقصد گھومتا رہا، رہ کر سوالات ذہن میں گونج رہے تھے۔ آخر یہ وکرم کون تھا؟ مجھ سے کس بات کا انتقام لے رہا تھا؟ تارا نے کیا کیا تھا؟ پھر میں پارک میں جا کر بینچ پر بیٹھ گیا۔ دوپہر ہو رہی تھی۔ جانے تارا اس وقت کیا کر رہی ہوگی؟ میں گھر جاؤں گا تو وہ ضرور پوچھے گی کہ جلدی دفتر سے کیوں واپس آ گئے۔ معطلی کی بات سن کر اسے اور بھی صدمہ ہوگا۔ ممکن ہے ہمارے درمیان پھر کوئی تلخ بات ہو جائے۔ وہ کیا سوچتی ہوگی؟ بیوی کے سامنے اس طرح مار کھا لینا مرد کے لیے ڈوب مرنے کا مقام تھا۔ میں غصے اور جھنجھلاہٹ میں بینچ سے اٹھ کر پارک کے گیٹ کی طرف بڑھا۔ ابھی میں نے گیٹ سے باہر سڑک پر قدم رکھا ہی تھا کہ کار کے انجن کا شور سنائی دیا۔ میں نے گھوم کر پیچھے دیکھا۔ ایک کار تیز رفتاری سے میری طرف آ رہی تھی۔ میں اچھل کر گھاس پر ہو گیا۔ ایک عورت ڈرائیو کر رہی تھی۔ برابر بیٹھا ہوا مرد اسے اشارے سے کچھ بتا رہا تھا۔ کار میرے تعاقب میں گھاس پر چڑھ گئی۔ میں بے تحاشا بھاگنے لگا۔ کار سر پر آ پہنچی۔ قریبی پتھر کی بینچ تھی۔ میں نے چھلانگ لگائی تو بینچ کی دوسری جانب جا گرا۔ کار بینچ کے بالکل قریب پہنچ کر مڑی اور سڑک پر چلی گئی۔ میں دہشت سے کانپ رہا تھا۔ جب تک اٹھ کر کھڑا ہوتا، کار نظروں سے اوجھل ہو چکی تھی۔ دوپہر کا وقت تھا، پارک سنسان تھا اور اس واقعے کا ایک بھی گواہ موجود نہیں تھا۔ مجھے وکرم کا جملہ یاد آ گیا، میری نگاہیں ہر لمحہ ہر جگہ تمہارا تعاقب کرتی رہیں گی۔ وہ میری جان لینا چاہتا ہے، لیکن کیوں؟ کیا بگاڑا تھا میں نے اس کا؟ میری پتلون گھٹنے کے پاس سے داغدار ہو چکی تھی، جسم پسینے سے تر تھا۔ انجانے خوف کے احساس سے دل لرز رہا تھا۔ کچھ پتہ نہیں میں کس طرح بس پر بیٹھا۔ مجھے ہر آدمی وکرم نظر آ رہا تھا۔ ہر نگاہ تعاقب کرتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ بس چاکار کالونی کے اسٹاپ پر رکی تو میں اتر کر گھر کی سمت روانہ ہوا۔ گھر میں بالکل سناٹا تھا۔ حسب معمول ہر چیز صاف ستھری اور قرینے سے رکھی ہوئی تھی۔ میں نے تارا کو آواز دی، لیکن کوئی جواب نہیں ملا۔ کمروں میں دیکھا، کچن میں جھانکا، لیکن تارا کہیں موجود نہیں تھی۔ گھر میں کہیں موجود نہیں تھی۔ دل میں نئے اندیشے جنم لینے لگے۔ وہ گھر اکیلا چھوڑ کر اس طرح کہاں چلی گئی؟ آج تک کبھی ایسا ہوا نہیں تھا۔ پھر میں نے دل کو تسلی دی، وہ بچہ نہیں تھی، ممکن ہے شاپنگ کے لیے چلی گئی ہو، مجھے انتظار کرنا چاہیے۔ اچانک میری نظر میز پر رکھی ہوئی چائے کی 2 پیالیوں پر پڑی۔ 2 پیالیاں؟ میرے جانے کے بعد کوئی آیا تھا، لیکن کون؟ کیا تارا اسی کے ساتھ گئی ہے؟ میں نے اپنے دل کو سمجھانے کی بڑی کوشش کی، لیکن چائے کی ان 2 پیالیوں کو دیکھ کر دل میں پیدا ہونے والی شک کی آگ کو ٹھنڈی نہ ہو کر سکا۔ میں جلن اور حسد کے عالم میں ٹہلتا رہا۔ تارا کہاں گئی؟ کون آیا تھا جس کی تواضع اس نے چائے سے کی؟ کیا وہ اسی کے ساتھ گئی ہے؟ سوالات کا یہ سلسلہ ذہن کو پراگندہ کر رہا تھا۔ بڑے گھناؤنے خیالات ذہن میں ابھر رہے تھے۔ وکرم نے خط میں لکھا تھا، وہ بذات کیا سمجھتی ہے؟ نام بدل لینے سے وہ چھپ جائے گی؟ اب وہ خود کو تارا کہتی ہے۔ وکرم نے تارا کا چہرہ بگاڑ دینے کی دھمکی دی تھی۔ خدایا، کہیں وہ خطرے میں تو نہیں تھی؟ میں سارا شک و شبہ بھول گیا۔ تارا کی سلامتی مجھے عزیز تھی۔ وہ کچھ بھی ہو، کیسی بھی ہو، میں اسے محبت کرتا تھا۔ اس کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتا تھا۔ میری تارا ایسی نہیں تھی۔ وہ پھول کی طرح شگفتہ اور شبنم کی طرح پاکیزہ تھی۔ یہ کوئی گھناؤنی سازش تھی۔ کوئی تارا کو مجھ سے چھین لینا چاہتا تھا۔ میں دیوانہ وار گھر سے نکلا۔ میرے قدم خود بخود ٹپ ٹاپ کلب کی سمت اٹھنے لگے۔ یہ سب اسی بدمعاش کی سازش تھی جس نے مجھ پر حملہ کیا تھا۔ میں اسے زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ مجھے وکرم کی پرواہ تھی، نہ اس بات کا خوف کہ کوئی میری نگرانی کر رہا ہوگا۔ شام ہو رہی تھی۔ مسلسل چلتے رہنے سے میری پشت پسینے سے بھیگ گئی تھی۔ ٹپ ٹاپ کلب تقریباً خالی تھا۔ وہاں سے نکل کر میں کچھ سوچتا رہا۔ اس جیسے بدمعاش عموماً کلبوں اور شراب خانوں میں ہوتے ہیں۔ ٹپ ٹاپ کلب میں نہ بار تھا، نہ گھٹیا پروگرام ہوتے تھے۔ پھر وہ کہاں مل سکتا تھا؟ اچانک مجھے یاد آیا،
ٹھنڈی سڑک پر ایسے کئی بار اور کلب تھے، وہ جگہ بھی بدنام تھی۔ میں اسی طرف چل دیا۔ مجھے وہاں بھی ناکامی ہوئی۔ میں نے ہر ایسی جگہ اسے تلاش کر لیا جہاں اس کے ملنے کا امکان ہو سکتا تھا۔ رات ہو چکی تھی، تنگ گلیوں اور بدنام کلبوں میں رونق بڑھتی جا رہی تھی۔ مترنم کہکہوں اور پراسرار سرگوشیوں کے اس علاقے میں میرا دم گھٹ رہا تھا، حلق خشک ہو رہا تھا۔ میں سڑک کے آخری سرے پر پہنچ چکا تھا۔ سامنے 2 منزلہ عمارت تھی جس پر بمبئی بورڈنگ ہاؤس کا بوسیدہ بورڈ لٹک رہا تھا۔ نیچے شیشے کے دروازے پر ریسٹوران لکھا ہوا تھا۔ میرے لپکتے ہوئے قدم خود بخود اس سمت میں بڑھنے لگے۔ چائے کی خواہش بڑی شدت سے ہو رہی تھی۔ ریسٹوران میں صرف 3 آدمی بیٹھے تھے جو شاید اسی بورڈنگ ہاؤس میں ٹھہرے ہوئے تھے۔ میں کونے کی میز پر بیٹھ گیا، چائے پی کر بل ادا کیا اور جانے کے لیے اٹھا ہی تھا کہ اچھل پڑا۔ وہ آہستہ آہستہ سیڑھیوں سے اتر رہا تھا۔ دل اتنے زور سے دھڑکنے لگا کہ میں فوراً کرسی پر بیٹھ گیا۔ نیچے اتر کر وہ میری سمت میں دیکھے بغیر واش بیسن کی طرف بڑھا جو عقبی حصے کے کونے میں تھا۔ برابر میں ہی دروازہ تھا جو شاید گلی میں کھلتا تھا۔ اسے دیکھ کر مجھ پر جنون طاری ہو گیا۔ جی چاہا اس کا گلا دبوچ لوں۔ میں اپنی جگہ سے اٹھ کر واش بیسن کی طرف بڑھا۔ کسی نے میری جانب توجہ نہیں دی۔ وہ بدمعاش آئینے کے سامنے تولیے سے منہ صاف کرنے میں مصروف تھا کہ میں نے اچانک ہاتھ بڑھایا اور اپنی کونی کے جوڑ میں اس کی گردن اتنے زور سے دبائی کہ اس کی آواز بھی نہ نکل سکی۔ ہاتھ پاؤں چلانے کی کوشش کی تو یہیں ختم کر دوں گا، میں نے اتنے شفاف لہجے میں کہا کہ وہ ساکت ہو گیا۔ وہ اب تک میرا چہرہ نہیں دیکھ سکا تھا۔ میں اسے دھکا دیتا ہوا عقبی دروازے سے باہر لایا۔ یہ ایک تاریک اور ویران گلی تھی۔ ہر سمت کوڑے کچرے کے ڈھیر نظر آ رہے تھے۔ میری گرفت اس کے نرخرے پر اتنی سخت تھی کہ اس کی آنکھیں باہر نکلی آ رہی تھیں۔ غصے کے سبب میری کیفیت جنونی ہو رہی تھی۔ میں اسے دھکیلتے ہوئے بورڈنگ ہاؤس سے دور لے گیا اور پھر کوڑے کے ڈھیر کے پاس زور سے دھکا دیا۔ وہ کٹے ہوئے درخت کی طرح گر پڑا۔ اس کا منہ کھلا ہوا تھا، سانس حلق میں نہیں جا رہی تھی اور وہ پھٹی پھٹی نظروں سے مجھے دیکھ رہا تھا۔ اس نے اٹھنے کی کوشش کی لیکن میں تیار کھڑا تھا۔ میں نے ایک بھرپور گھوسا اس کی کنپٹی پر رسید کیا۔ وہ بے دم ہو کر گر پڑا۔ کتے، اب پتہ چلا تجھے کہ تکلیف کیا ہوتی ہے، میں نے غضبناک لہجے میں کہا۔ پہچانا مجھے؟ میں خالد کمال ہوں۔ وہ مجھے خونخوار نظروں سے دیکھ رہا تھا لیکن اس میں اٹھنے کی سکت نہ رہی تھی۔ میں نے گریبان پکڑ کر اسے اوپر اٹھایا۔ کس لیے تو میرے پیچھے پڑ گیا ہے؟ کیوں مجھے مارا؟ کیوں خط لکھا؟ کیا چاہتا ہے مجھ سے؟ میری بیوی کہاں ہے؟ جہنم میں جاؤ، اس نے میرے سوالوں کے جواب میں صرف اتنا کہا۔ میں نے پوری قوت سے ایسا زبردست گھوسا اس کی کنپٹی پر رسید کیا کہ وہ چیخ مار کر الٹ گیا۔ یہ ترکیب مجھے اسی نے سکھائی تھی۔ ابھی اس کا قرض بے باک نہیں ہوا تھا۔ میری ٹھوکر اس کے پیٹ پر پڑی اور وہ تڑپ کر لوٹنے لگا۔ سچ سچ بتلاتا ہے یا ایک اور رسید کروں؟ میں نے لات اٹھائی تو وہ چیخ اٹھا۔ نہیں نہیں، اس نے ہاتھ اٹھاتے ہوئے کہا، میں نے خود کچھ نہیں کیا، مجھے کرنے کے لیے کہا گیا تھا، مجھے بھیجا گیا تھا۔ کس نے بھیجا تھا تجھے؟ میں نے دانت پیستے ہوئے کہا۔ میں سمجھ گیا تھا کہ وہ کرائے کا غنڈہ تھا۔ میں اسے نہیں جانتا، اس نے کراتے ہوئے کہا۔ وہ اندھا ہے۔ اندھا ہے؟ کیا نام ہے اس کا؟ میں نے گھوسا تانتے ہوئے کہا۔ وکرم، اس نے جلدی سے کہا۔ میں اب تک اسی کو وکرم سمجھ رہا تھا۔ میں نے اس کا گریبان پکڑ کر جھنجھوڑتے ہوئے پوچھا، کون ہے وہ؟ کہاں ہے؟ اس نے اچانک مجھ پر چھلانگ لگانے کی کوشش کی لیکن میں نے 2 بھرپور مکے رسید کیے اور وہ وہیں ڈھیر ہو گیا۔ کسی بدمعاش سے یہ میرا پہلا سابقہ تھا۔ آج مجھے اپنی قوت کا اندازہ ہوا تھا۔ وہ بے ہوش ہو چکا تھا۔ میں نے اسے گھسیٹ کر تاریکی میں ڈال دیا اور تیز تیز قدم اٹھاتا ہوا روانہ ہو گیا۔ تنگ و تاریک گلی میں سناٹا تھا۔ میرے ذہن میں لاوا سا پک رہا تھا۔
ये अंधा विक्रम कौन था? अचानक मुझे याद आया कि सुबह के वाक़ये के बाद जब मैं दफ्तर चला जा रहा था तो मैंने अपने घर के सामने एक अंधे को देखा था। इसने कोट पतलून और फ्लैट हेड पहन रखी थी, आंखों पर गॉगल्स थे। वो एक चीतानुमा कुत्ते की जंजीर पकड़े जा रहा था। कुत्ता शिकारी लगता था। क्या विक्रम वही था? मुझे खत के अल्फाज याद आने लगे। मैं तुमसे बहुत करीब हूँ, इतना करीब कि तुम अंदाज़ा नहीं कर सकते। खौफ से मैं कांप उठा। सड़क की रोशनी में पहुंचकर कतरे इत्मीनान हुआ। मुझे यकीन था कि विक्रम को गलतफहमी हुई है। मैं इससे सारी ज़िंदगी में कभी नहीं मिला था। बस मेरे स्टॉप पर जैसे ही रुकी, मैं उतरकर तेज़ी के साथ अपने घर की सिमत रवाना हो गया। करीब पहुंचा ही था कि चौंक उठा। घर की तमाम रोशनियां जल रही थीं और मेरे सामने एक हिजूम खड़ा था। मैं लोगों को धकेलता हुआ आगे बढ़ा। दिल सीने में उछल रहा था। मेरी नज़र घर के सामने खड़ी हुई एम्बुलेंस पर पड़ी और मेरा सर चक्कर खाने लगा। करीब खड़ी हुई पुलिस की 2 कारों पर नज़र पड़ी तो दिल बिल्कुल ही बैठने लगा। मैंने एक आदमी का शाना हिलाकर पूछा, क्या हुआ? ये मजमा क्यों लगा हुआ है? एक आदमी ने अपनी बीवी को कत्ल कर दिया, इसने बताया। बुज़दिल था साला, बीवी को मारकर फरार हो गया, दूसरे ने कहा। खालिद कमाल था कोई, कहते हैं कि आदमी तो भला था, मुमकिन है कि मामला कुछ और रहा हो, तीसरा बोला। ये सुनते ही मेरे कदमों तले से ज़मीन निकल गई। जहन मफलूज होकर रह गया था। तारा मर गई? किसी ने उसे कत्ल कर दिया था और शुबा मुझ पर किया जा रहा था। मैं सकते के आलम में खड़ा था। बोलने की कुव्वत बाकी ना रही थी। फटी फटी आंखों से सबकी तरफ देख रहा था। खूनी? अचानक एक निस्वानी आवाज़ फिजा में गूंजी। वो रहा खूनी, किसी ने अपनी बीवी का खून किया है, पकड़ लो इसे। मुझे यकीन ना आ सका था कि ये जुमला मेरे लिए कहा गया है, लेकिन मेरे रोंगटे खड़े हो गए थे। ऐसे लगा जैसे किसी ने पत्थर उठा के मारा हो। मुझे तारा का कातिल कहा जा रहा था। मैं तो अपनी तारा से बेपनाह मोहब्बत करता था। ये सब पागल हो गए थे। अरे देखते क्या हो, पकड़ लो इस राक्षस को, औरत फिर चीखी। यही खूनी है, मैंने इसे पिछले दरवाजे से निकलकर भागते हुए खुद देखा था। ये इस वक्त काला कोट और हेड पहने हुए था। मुझे धचका सा लगा। मैंने इस अधेड़ उम्र औरत को पहचान लिया था। वो हमारे मकान के पीछे रहती थी। अचानक एक और तेज़ आवाज़ आई, यही है खालिद, पकड़ लो इसे, यही कातिल है। मैं चौंक उठा। पहली बार मुझे एहसास हुआ कि मैं खतरे में था। सब मुझे मुजरिम समझ रहे थे, मुझे अपनी तारा का कातिल करार दे रहे थे, लेकिन ये झूठ था। मैंने कभी काला कोट पहना था, ना हेट लगाया था। फिर मुझे याद आया, वो अंधा काला कोट और हेट पहने हुए था, वही जो विक्रम था। पकड़ लो, जाने न पाए, कोई चीखा। किसी ने मुझे पकड़ने के लिए हाथ बढ़ाया। मैंने पूरी कुव्वत से इसे धक्का दिया और एक सिमत में भाग निकला। लोग चिल्लाए, औरतें चीखने लगीं, लेकिन मेरे कदम नहीं रुके। बार बार ज़हन खबरदार कर रहा था कि रुके तो पकड़े जाओगे। तुम बेगुनाह हो, लेकिन साबित कैसे करोगे? वो मनहूस औरत कह रही थी कि इसने तुम्हें अगबी दरवाजे से निकलकर भागते हुए देखा था। वो झूठी थी, लेकिन कानून भी तो अंधा होता है। पुलिस को मुलजिम की गिरफ्तारी से दिलचस्पी होती है, वो बेगुनाह हो या गुनाहगार। मैंने घूमकर देखा, 2 पुलिस वाले हिजूम को हटाकर निकलने की कोशिश कर रहे थे। मैंने अपनी रफ्तार और तेज़ कर दी। मजमा मेरे पीछे भाग रहा था, लेकिन मुझे सिर्फ एक फिक्र थी, तारा कैसी थी? क्या वो वाकई मर चुकी थी? मुझ पर बदहवासी और दहशत तारी थी। मैं किसी वहशी दरिंदे की तरह भाग रहा था और वो शिकारी कुत्तों की तरह मेरे पीछे लगे हुए थे। लोगों की चीखों पुकार ने जिस्म में बिजली सी भर दी थी। पुलिस की गाड़ियाँ मेरे ताक़ुब में रवाना हो चुकी थीं। लोग दरवाज़ों और खिड़कियों से झांक रहे थे, लेकिन किसी ने मेरा रास्ता रोकने की कोशिश नहीं की। वो एक ख़तरनाक कातिल से खौफज़दा थे, जो इतना सफाक था कि अपनी बीवी को कत्ल कर बैठा था।
میں نے گھوم کر دیکھا، ایک پولیس کار سر پر آ پہنچی تھی۔ سامنے ایک بنگلہ تھا۔ میں نے اس کی چار دیواری پر چڑھ کر اندر چھلانگ لگائی اور بھاگتا چلا گیا۔ اب بھی حصے سے کود کر نکلا تو سامنے ایک گلی تھی۔ اس میں بھاگتا ہوا دوسری سڑک پر نکلا۔ سامنے دیکھا تو پولیس کار موڑ سے نکل کر میری سمت پڑ رہی تھی۔ دونوں جانب بلند و بالا فلیٹوں کے پلازا تھے اور سامنے ایک گلی تھی۔ میں بھاگتا ہوا گلی میں داخل ہوا۔ پولیس کار رکنے کی آواز آئی۔ میں تھوڑی ہی دور گیا تھا کہ پیچھے سے ایک بھاری آواز آئی، رک جاؤ ورنہ گولی مار دوں گا۔ میں نے گھوم کر دیکھا تو پولیس افسر ریوالور بلند کر چکا تھا۔ عین اسی لمحے گلی کے دوسرے سرے سے ایک پولیس افسر میری سمت بڑھا۔ میں دونوں طرف سے گھر چکا تھا۔ دائیں جانب کی عمارت کے احاطے میں داخل ہونے کا چھوٹا سا گیٹ تھا۔ میں بے ساختہ اس کی طرف لپکا۔ عین اسی لمحے گولی چلنے کی آواز آئی، ایک چیخ بلند ہوئی، کسی کے گرنے کی آواز سنائی دی۔ میں نے بدحواسی کے عالم میں گیٹ کو دھکا دیا تو وہ کھلا ہوا تھا۔ کسی بھی لمحے دوسرا فائر کیا جا سکتا تھا اور گولی میرے سینے کے پار ہو سکتی تھی۔ میں نے مڑ کر دیکھا، گلی کے دوسرے سرے سے آنے والا پولیس افسر زمین پر پڑا تڑپ رہا تھا۔ گولی چلانے والا پولیس افسر اس پر جھکا ہوا تھا۔ اب سمجھ میں آیا کہ میں کیسے بچ گیا۔ میرے گیٹ کی طرف لپکنے سے گولی سامنے سے آنے والے پولیس افسر کو لگ گئی تھی۔ میں اندر بھاگا۔ 6 منزلہ عمارت کا عقبی زینہ سامنے تھا۔ عمارت کی بالائی منزل زیر تعمیر تھی۔ میں دیوانہ وار سیڑھیاں پھلانگنے لگا۔ سانس پھول رہی تھی، قدم لڑکھڑا رہے تھے، آنکھوں میں اندھیرا چھا رہا تھا، لیکن میں نے چھت پر پہنچ کر ہی دم لیا۔ مجھے کچھ پتہ نہیں کہ میں زینے کی چھت پر چڑھنے میں کس طرح کامیاب ہوا، لیکن چھت پر پہنچتے ہی میں لیٹ گیا اور آنکھیں بند کر لیں۔ شور و غل کی دھیمی آوازیں، سیٹیاں، پولیس کار کا سائرن، سب کچھ خواب کی سی صورت تھا۔ ایک مرتبہ آوازیں بہت قریب سے سنائی دیں، لیکن کسی نے سینے کی چھت پر چڑھ کر نہیں دیکھا۔ پھر خاموشی چھا گئی۔ میں تھکان سے اتنا چور ہو چکا تھا کہ ہلنے جلنے کی طاقت نہیں رہی تھی۔ بس ایک خاموش دعا دل میں تھی، خدایا میری تارا سلامت ہو۔ اسی عالم میں جانے کب آنکھ لگ گئی۔ بارش کی ہلکی فوار سے آنکھ کھلی تو چند لمحے تک تو کچھ سمجھ بھی نہ آ سکا کہ میں کہاں ہوں۔ حواس درست ہوئے تو دیکھا کہ صبح کی سفیدی افق پر پھیلنے لگی تھی۔ اس بھیانک حقیقت نے ایک ہتھوڑے کی طرح ذہن پر ضرب لگائی کہ میں ایک مفرور قاتل تھا جسے پولیس تلاش کر رہی تھی۔ چھت کی بلندی سے پورا علاقہ نظر آ رہا تھا۔ میں نے جھانک کر دیکھا، چاروں طرف سناٹا تھا۔ میں بمشکل زینے سے اتر کر نیچے پہنچ گیا۔ سڑکیں سنسان پڑی تھیں۔ مجھے یقین تھا کہ میری تلاش جاری ہوگی۔ گلیوں سے ہوتا ہوا میں کئی بلاک کے فاصلے پر جا کر پارک کے سامنے نکلا۔ داڑھی پڑی ہوئی تھی، کپڑے میلے ہو رہے تھے، کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کہاں جاؤں۔ اتنے میں ایک اخبار والا سڑک پر آیا۔ اس نے بنگلے کے لیٹر باکس میں اخبار ڈالا اور آگے بڑھ گیا۔ اخبار لیٹر باکس سے نکلا ہوا تھا۔ میں نے چاروں طرف دیکھا اور مطمئن ہو کر گیٹ کے پاس پہنچا، اخبار نکالا اور تیزی سے چلتا ہوا پارک میں داخل ہو گیا۔ گھنے درختوں کے پیچھے جا کر گھاس پر بیٹھا۔ اخبار کھولتے ہی اپنی تصویر اور خبر پر نظر پڑی، جنونی شوہر کا بیوی پر قاتلانہ حملہ اور فرار، گرفتاری سے بچنے کے لیے پولیس افسر پر گولی چلا دی۔ آنکھوں میں اندھیرا چھا گیا۔ تارا کے قتل کا الزام ہی کیا کم تھا کہ اب پولیس افسر پر گولی چلانے کا الزام بھی مجھ پر عائد کر دیا گیا۔ خدا کا شکر تھا کہ وہ زندہ تھا۔ پولیس نے ہر سمت ناکہ بندی کر دی تھی۔ چپے چپے پر میری تلاش جاری تھی۔ میں نے خبر کا متن پڑھا۔ مسز خالد کمال کو پولیس نے فوراً سول اسپتال پہنچایا۔ ڈاکٹروں نے ان کی حالت نازک بتائی ہے، ان کو اب تک ہوش نہیں آیا ہے۔ خبر پوری پڑھتے ہی میں خوشی سے نڈھال ہو گیا۔ میرے آنسو نکل آئے۔ میری تارا زندہ تھی۔ خدا نے چاہا تو وہ بچ جائے گی۔ ہوش میں آتے ہی وہ پولیس کو حقیقت بتا دے گی۔ اخبار وہیں پھینک کر میں کھڑا ہو گیا۔ مجھ پر پولیس افسر پر گولی چلانے کا الزام جھوٹا تھا۔ خبر میں یہ نہیں بتایا گیا تھا کہ وہ اپنے ہی ساتھی کی گولی سے زخمی ہوا تھا۔
وہ بھی ابھی تک بے ہوش تھا۔ ہوش میں آ کر وہ حقیقت بتا دے گا، اب سب ٹھیک ہو جائے گا۔ مجھے فوراً تارا کے پاس پہنچنا تھا، اس کی حالت کا پتہ لگانا تھا۔ ابھی سڑکیں سنسان تھیں، میں بآسانی سول اسپتال پہنچ سکتا تھا۔ ایک بار تارا کو دیکھ لوں، پولیس گرفتار بھی کر لے تو پرواہ نہیں۔ تارا ہوش میں آ کر ساری حقیقت بتا دے گی، پھر وہ خود شرمندہ ہوں گے۔ گولی چلانے کا الزام بھی ثابت نہیں ہوگا۔ میں تیزی سے پارک کے گیٹ کی طرف بڑھا۔ گلیوں سے ہوتا ہوا میں سول اسپتال کے ایک بھی گیٹ تک پہنچ گیا۔ بادلوں کی وجہ سے سورج میں چمک زیادہ نہیں تھی۔ راستے میں ملنے والے اکا دکا آدمیوں میں سے کسی نے مجھ پر توجہ نہیں دی۔ ابھی تک لوگوں نے غالباً اخبار نہیں پڑھا تھا، لیکن کچھ دیر بعد شہر میں ہر شخص مجھے پہچان لے گا۔ اسپتال کا بھی گیٹ کھلا ہوا تھا۔ اندر 3 ایمبولینس گاڑیاں نظر آ رہی تھیں۔ تارا اسپتال کے کس وارڈ میں ہوگی یہ مجھے معلوم نہیں تھا، لیکن اسے تلاش کرنا دشوار نہ تھا۔ میں نے ادھر ادھر دیکھا اور لپک کر گیٹ کے اندر داخل ہو گیا۔ گیٹ کے قریب عمارت میں داخل ہونے کا ایک دروازہ تھا۔ میں اس کی طرف بڑھا۔ اچانک کسی کار کی آواز سنائی دی۔ میں نے چونک کر پیچھے دیکھا۔ کار بڑی تیزی سے میری طرف آ رہی تھی۔ کار وہی تھی جس نے پارک میں مجھے کچلنے کی کوشش کی تھی۔ میں اس سکتے میں رہ گیا۔ کار وہی عورت ڈرائیو کر رہی تھی۔ اس کے برابر بیٹھے ہوئے شخص کا چہرہ نظر نہیں آ رہا تھا۔ اس کے سر پر فلیٹ ہیڈ تھا، ماتھے تک جھکا ہوا فلیٹ ہیڈ، آنکھوں پر سیاہ اینک، گلے میں مفلر تھا، کوٹ کے کالر اٹھے ہوئے تھے۔ یہ وہی اندھا وکرم تھا۔ کار مجھ سے کچھ فاصلے پر رک گئی۔ عورت کار سے اتر کر میری سمت میں بڑھی۔ وہ ادھیڑ عمر اور بدصورت تھی، دبلی پتلی لیکن پھرتیلی۔ اس کے ہاتھ میں ایک بڑا سا پرس تھا۔ مجھ سے چند قدم کے فاصلے پر پہنچ کر وہ رک گئی اور تب میں نے اس کے دائیں ہاتھ میں دبے ہوئے چھوٹے سے پستول کو دیکھا۔ لباس سے وہ کرسچن لگتی تھی۔ ہیلو خالد کمال، اس نے پھٹی ہوئی آواز میں کہا۔ کون ہو تم؟ کیا چاہتی ہو؟ میں نے بوکھلا کر کہا۔ تم سے کچھ بات کرنی ہے۔ خاموشی کے ساتھ کار میں بیٹھ جاؤ، اس نے پستول کا رخ میرے سینے کی طرف کرتے ہوئے کہا۔ تم ایک مرتبہ مجھے ہلاک کرنے کی کوشش کر چکی ہو، میں نے پھنسی پھنسی سی آواز میں کہا۔ ہاں، اس مرتبہ تم خوش قسمت تھے جو بچ گئے تھے، اس نے مسکراتے ہوئے کہا۔ جلدی کرو ورنہ اس وقت تم بچ نہ سکو گے۔ میں اس کے پستول کی زد میں تھا، اس لیے کار کی سمت بڑھنے لگا۔ میں نے دیکھا کہ اندھا وکرم مضطرب نظر آ رہا تھا۔ تم آخر چاہتی کیا ہو؟ میں نے خوف زدہ لہجے میں پوچھا۔ بکواس بند کرو، دروازہ کھولو اور پچھلی سیٹ پر بیٹھ جاؤ، اس نے تحق معنی لہجے میں کہا۔ میرے پاس اس کا حکم ماننے کے علاوہ کوئی چارہ نہ تھا۔ میرے بیٹھتے ہی اندھا وکرم میری سمت مڑا۔ سیاہ شیشوں سے اس کی بے نور آنکھیں مجھے اس طرح گھورتی ہوئی لگ رہی تھیں جیسے سب کچھ دیکھ رہی ہوں۔ وہ بھی ریوالور سے مجھے اپنی زد میں لیے ہوئے تھا۔ اس نے دوسرے ہاتھ سے اپنی اینک اتار دی۔ خوف کی ایک سرد لہر میرے جسم میں دوڑ گئی۔ وہ محض اندھا نہ تھا، آنکھوں کی جگہ 2 سوراخ نظر آ رہے تھے۔ ایسا لگتا تھا جیسے کسی نے اس کی آنکھوں کے ڈھیلے باہر نکال لیے ہوں۔ مجھے پہچانا خالد؟ اس نے خونخوار لہجے میں کہا، لیکن ہلنا نہیں۔ بے شک میں دیکھ نہیں سکتا، لیکن سن سکتا ہوں، محسوس کر سکتا ہوں۔ تم نے ذرا بھی حرکت کی تو کھوپڑی میں سوراخ کر دوں گا۔ عورت نے کار میں بیٹھ کر دروازہ بند کیا تو وکرم اچھل پڑا۔ عورت نے کار اسٹارٹ کی اور وکرم سے کہا، تم نے دیکھا وکرم، یہ کتنی آسانی سے ہاتھ آ گیا ہے؟ وکرم نے ہلکا سا کہا لگا کر کہا، ہاں گلوریا، تم واقعی بہت چالاک ہو، ہے نا خالد؟ ہم کو یقین تھا کہ تم کہیں بھی روپوش ہو، اپنی تارا کو دیکھنے ضرور آؤ گے، اس لیے ہم یہیں تمہارا انتظار کرتے رہے۔ کتنے برسوں سے یہ تمنا تھی کہ بس ایک بار تم میرے ہاتھ لگ جاؤ۔ تم پاگل ہو گئے ہو، میں نے دل جمی سے کہا۔ تم مجھے نہیں جانتے، میں نے زندگی میں پہلی بار تمہارا مکروہ چہرہ دیکھا ہے، اس نے پھر کہا لگایا۔ چالک بننے کی کوشش کر رہے ہو، اب تم مجھے دھوکہ نہیں دے سکتے۔
خواہ آواز کو کتنا ہی بدل کر کیوں نہ بولو۔ کمینے، کیا تجھے اب بھی یہ امید ہے کہ مجھ سے بچ کر نکل جائے گا؟ اب میں جی بھر کر تجھ سے انتقام لوں گا، ایسا سبق دوں گا کہ تو مرنے کی دعا مانگے گا، غدار کتے۔ میں چند لمحے اسے گھورتا رہا، پھر ضبط کرتے ہوئے بولا، تمہارا دماغ چل گیا ہے، میں تم کو جانتا ہی نہیں، پھر کس بات کا انتقام لوگے تم مجھ سے؟ اس نے میری بات سنی انسنی کر کے کہا، نیلم کو دیکھنے آئے تھے؟ اس کا نام نیلم نہیں تارا ہے اور وہ میری بیوی ہے، میں نے قرا کر جواب دیا۔ اوہ، اس نے ہنستے ہوئے کہا، نام سے فرق کیا پڑتا ہے؟ اب وہ خود کو تارا کہے یا ستارہ، میں اور تارا تم دونوں کو نہیں جانتے۔ میرا خیال ہے کہ تمہیں کوئی غلط فہمی ہوئی ہے، میں نے موقع کی نزاکت کو سمجھتے ہوئے صلح جوئی سے کہا۔ غلط فہمی ہوئی ہے؟ اس نے ہلکا سا کہا لگا کر زہریلے لہجے میں کہا، نیلم کی طرح تم نے بھی اپنا نام کیوں نہیں بدل لیا؟ تم سمجھتے تھے بھلا فتح گڑھ جیسی جگہ پر تمہیں کوئی تلاش کرنے کیوں آئے گا، لیکن میں تجھے پاتال سے بھی ڈھونڈ لاتا کتے۔ میں نے کوئی جواب نہیں دیا، وہ اندھا انتقام کی آگ میں پاگل ہو رہا تھا۔ جس خالد کی وہ تلاش میں تھا، اس نے یقیناً اسے کوئی شدید اذیت پہنچائی تھی۔ اسے میری آواز بدلی ہوئی محسوس ہو رہی تھی، لیکن میں سمجھ رہا تھا کہ وہ یہ سمجھ رہا ہے کہ میں دانستہ آواز بدل کر بول رہا ہوں۔ مجھے ایک بار پھر کوشش کرنی چاہیے۔ سنو وکرم، تم جس خالد کی تلاش میں ہو وہ میں نہیں ہوں، کسی نے تم کو دھوکہ دیا ہے۔ یقین جانو، میں کبھی کلکتہ نہیں رہا، میں آج تک وہاں کبھی نہیں گیا۔ وکرم نے کہا لگایا۔ وہ دیر تک ہنستا رہا، گڑ گڑا کر رحم کی بھیک مانگ خالد، گڑ گڑا کر بزدل، اس نے خونخوار لہجے میں کہا، میں جانتا ہوں تجھے، مکار اور دغا باز ہے تو، مجھے غصہ نہ دلا ورنہ یہیں ڈھیر کر دوں گا۔ اس کا چہرہ اتنا بھیانک ہو گیا تھا کہ مجھے خوفزدہ ہونا چاہیے تھا، لیکن حیرت کی بات یہ کہ مجھ پر ذرا بھی اثر نہ ہوا اور میں اپنی جگہ ساکت بیٹھا رہا۔ اچانک وہ دیوانوں کی طرح ہنسنے لگا، اس کا سارا جسم ہل رہا تھا، مجھے یوں محسوس ہو رہا تھا کہ وہ رو رہا تھا۔ مجھے اس پر ترس آنے لگا تھا، وہ اپنی بے نور آنکھوں کے لیے رو رہا تھا، اس کرب و اذیت کے باعث رو رہا تھا جس میں خالد کی وجہ سے مبتلا تھا۔ یہ اور بات تھی کہ میں وہ خالد نہیں تھا۔ پھر وہ خاموش ہو گیا، اس کے لبوں پر ایک فاتحانہ مسکراہٹ رقص کرنے لگی۔ وہ اپنے دشمن کو پا لینے پر خوشی سے بے تاب ہو رہا تھا اور سمجھ رہا تھا جس دشمن کی تلاش میں وہ سرگرداں تھا وہ مل گیا ہے۔ مجھ سے اس کا مکروہ چہرہ دیکھا نہیں جا رہا تھا۔ میں کھڑکی سے باہر جھانکنے لگا۔ سڑک پر چلتے پھرتے ہجوم میں جگہ جگہ پولیس والے نظر آ رہے تھے۔ پولیس والے گشت کر رہے ہیں؟ وکرم نے اچانک سوال کیا۔ ہاں، جگہ جگہ، میں نے جواب دیا۔ انہیں تمہاری تلاش ہے خالد، لیکن اطمینان رکھو بزدل، میں تمہیں ان کے حوالے نہیں کروں گا۔ تمہیں جو بھی سزا دینی ہے وہ میں تمہیں دوں گا، اس نے شفاق لہجے میں کہا۔ وہ تو ٹھیک ہے وکرم، لیکن کیا یہ مناسب نہ ہوگا کہ سزا دینے سے پہلے تم یہ اطمینان کر لو کہ میں وہی آدمی ہوں جس کی تمہیں تلاش تھی، جو واقعی تمہارا مجرم ہے؟ غصے سے اس کا پستول والا ہاتھ کانپنے لگا، جانے انتقام کی کتنی شدید آگ اس کے سینے میں دہک رہی تھی۔ شٹ اپ، وہ دھاڑا، اب ایک لفظ بھی کہا تو گولی مار دوں گا۔ مجھے مایوس کرنے کی کوشش نہ کر خالد، میری قوت برداشت ختم ہو گئی تو زندہ نہیں بچے گا۔ میں خاموش رہا۔ کچھ دیر بعد ہم شاہکار کالونی سے گزر رہے تھے۔ میں مضطرب ہو گیا، جانے میری تارا کس حال میں تھی۔ اس اندھے درندے کی وجہ سے اسے دیکھ بھی نہ سکا تھا۔ اسی کمینے نے تارا کو ہلاک کرنے کی کوشش کی تھی۔ غصے اور نفرت سے میرا خون کھولنے لگا۔ وکرم، کیا تارا کو ہلاک کرنے کی کوشش تم نے کی تھی؟ اس کی یہ حالت تم نے کی؟ میں نے کانپتی آواز میں پوچھا۔ اندھے وکرم نے مسرت سے بے تاب ہو کر کہا لگایا۔ وہ میری آواز میں چھپے ہوئے کرب سے لطف اندوز ہو رہا تھا۔ میں نے اس پر جھپٹنے کے ارادے سے جنبش کی تو فوراً ریوالور کی نال بلند ہو گئی۔ خبردار، جو اپنی جگہ سے ہلے، وکرم نے کراتے ہوئے کہا۔ یہ نہ سمجھ لینا کہ میں اندھا ہوں، میری چھٹی حس بہت تیز ہے،
اس سے پہلے کہ تمہارا ہاتھ ریوالور تک پہنچے میں تمہیں ہلاک کر دوں گا۔ میں جانتا تھا کہ وہ سچ کہہ رہا تھا۔ کار ایک بنگلے کے احاطے میں داخل ہوئی اور دروازے کے پاس جا کر رک گئی۔ گلوریا کار سے اتر کر پچھلے دروازے کے پاس آئی تو اس کے ہاتھ میں پستول تھا۔ میں اسی طرح بیٹھا رہا۔ اگر تم مجھے نہیں جانتے تو میرا نام کیسے معلوم ہوا؟ وکرم نے پوچھا۔ تمہارے خط سے۔ کیا تم بھول گئے کہ تم نے خط میں اپنا نام بھی لکھا تھا؟ میں نے جواب دیا۔ میں نے اس گنڈے کو بھی تلاش کر لیا تھا، اس نے بھی مجھے تمہارا نام بتایا تھا۔ وہ آہستہ سے بولا۔ تو تم نے اسے تلاش کر لیا، اس سے میرے بارے میں پوچھ لیا۔ میں سمجھتا تھا کہ بلونت بہت طاقتور ہے، لیکن تم نے مجھے تلاش کیوں نہیں کیا؟ بہت کوشش کی میں نے جواب دیا۔ میں تمہیں حقیقت بتلانا چاہتا تھا۔ حقیقت؟ تم پھر یہ کہنا چاہتے ہو کہ مجھ سے غلطی ہوئی ہے؟ تم وہ خالد نہیں ہو جس کی مجھے تلاش تھی؟ اس نے غصے سے کہا۔ سنو وکرم، تم دیکھنے سے معذور ہو، لیکن یہ عورت گلوریا تو دیکھ سکتی ہے۔ یہ یقیناً اس شخص کو پہچانتی ہوگی۔ اس سے پوچھو کہ کیا میں وہی خالد ہوں؟ کمینے، مجھے پھر دھوکہ دینے کی کوشش کر رہا ہے۔ تو میرے ساتھ جس کاروبار میں شریک تھا، گلوریا کو اس کا وہم و گمان بھی نہ تھا۔ میری زندگی کے اس رخ کی خبر تو اس بیچاری کو اس وقت ہوئی جب تو نے مجھے اندھا کر دیا۔ وہ تجھے کیسے پہچان سکتی ہے؟ ٹھیک ہے نا گلوریا؟ گلوریا نے جواب دینے کے بجائے کار کا دروازہ کھولا۔ باہر نکلو، باقی باتیں اندر چل کر ہوں گی۔ گلوریا میری بیوی ہے، وکرم نے کہا۔ وہ ایک شریف عورت کی طرح زندگی بسر کر رہی تھی۔ اسے نہیں معلوم تھا کہ میں تم جیسے خطرناک اور شاطر لوگوں کے ساتھ مل کر دھندا کر رہا تھا۔ وہ مجھے بہت شریف اور دیانتدار سمجھتی تھی، لیکن تو نے بزدل ہماری زندگی میں زہر گھول دیا۔ تو نے مجھے تباہ کر دیا۔ باہر نکلو، گلوریا نے پستول کا رخ میری سمت کرتے ہوئے کہا۔ میں کار سے باہر نکل آیا۔ مجھے گلوریا میں شریف بیوی کی کوئی جھلک نظر نہ آئی۔ اس کی منحوس شکل سے مکاری ٹپک رہی تھی۔ پھر بھی میں نے کوشش کی۔ مسز وکرم، میرا خیال ہے۔ نہیں خالد، بیکار ہے، وکرم نے کار کے اندر سے کہا۔ گلوریا نے تم کو پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا، لیکن میں اسے تمہارے بارے میں سب کچھ بتلا چکا تھا، سب کچھ۔ تم اسے دھوکہ نہیں دے سکتے۔ وہ اب سب کچھ جانتی ہے، یہ بھی کہ میں اسے کس طرح دھوکہ دیتا رہا، اور نیلم کے بارے میں بھی۔ گلوریا کسی شیرنی کی طرح وکرم کی طرف مڑی۔ مت لو اس کتیا کا نام، وہ تھاڑی، مت لو اس کا نام، خبردار جو اب یہ نام لیا میرے سامنے۔ دیکھا تم نے گلوریا کتنی نفرت کرتی ہے اس سے، وکرم نے مسکراتے ہوئے کہا۔ ہم بنگلے میں داخل ہوئے تو سیلن کی ناگوار بو نے ہمارا استقبال کیا، جیسے وہ بہت عرصے سے بند رہا ہو۔ دریچوں پر پردے پڑے ہوئے تھے۔ گلوریا نے لائٹ جلا دی، لیکن نیم تاریکی بدستور رہی۔ میں ان کے آگے آگے چلتا ہوا جس کمرے میں داخل ہوا، اس کا فرنیچر بہت پرانا تھا۔ ہر سمت چھائے ہوئے سناٹے سے اندازہ ہوتا تھا کہ وہاں ان دونوں کے علاوہ اور کوئی مقیم نہیں تھا۔ گلوریا ایک کرسی گھسیٹ کر بیٹھ گئی۔ میں اب بھی اس کے پستول کی زد میں تھا۔ وکرم نے مجھے بیٹھنے کا حکم دیا۔ تم کو حیرت ہوگی کہ میں نے پہلی ملاقات میں تمہیں کیوں نہ ہلاک کر دیا، وکرم نے زہریلی مسکراہٹ کے ساتھ کہا۔ مجھے تو اس بات پر حیرت ہے کہ تمہاری عقل کو کیا ہو گیا ہے، میں نے کہا۔ تم یہ تصدیق کیے بغیر کہ میں کون ہوں، ایک بے گناہ آدمی کو کیسے ہلاک کر دو گے؟ چالاک نہ بنو بزدل، میں نے تصدیق کرنے کے بعد قدم اٹھایا ہے۔ وہ بے تابی سے کمرے میں ٹہل رہا تھا، ریوالور اس کے ہاتھ میں تھا۔ پہلے مجھے ٹونی نے تمہارے بارے میں اطلاع دی تھی، لیکن وہ بضد تھا کہ میں خود نہ آؤں، کسی اور آدمی کو بھیج کر تمہارا قصہ پاک کر دوں۔ وہ اچانک میرے سامنے رک گیا، سانپ کی طرح پھنکارتے ہوئے بولا۔ میں تم کو اتنی آسانی سے موت کیسے مرنے دیتا؟ یوں تو تاریکی میں صرف ایک گولی تمہیں موت کی نیند سلا سکتی تھی۔ میں تمہیں تڑپتے ہوئے دیکھنا چاہتا ہوں، اذیت سے سسک کر رحم کی بھیک مانگتے دیکھنا چاہتا ہوں۔ کمینے، دغا باز،
तुझे ऐसी दर्दनाक असियत देकर मारूंगा जिसका तू तसव्वुर भी नहीं कर सकता। वो हाँफ रहा था और उसका चेहरा भयानक हो गया था। तुमको अपने दुश्मन से नफरत करने का पूरा हक है विक्रम, मैंने आहिस्ता से कहा, लेकिन मुझसे नफरत करना हिमाकत है। मुझे कुछ पता नहीं कि ये चक्कर क्या है। तुम्हारा दुश्मन मैं नहीं हूँ। वो ठाड़ा, तू मेरा दुश्मन नहीं है कुत्ते, तो कोई और खालिद है। तू मुझे नहीं जानता, तू मुझे धोखा नहीं दे सकता। तो फिर चलाओ गोली, ख़त्म कर दो मुझे, इंतज़ार क्यों कर रहे हो, मैंने भी गुस्से में कहा। बड़ी जल्दी है तुझे मरने की, उज़ैर खंजर से बोला। मैं जानता हूँ तुम मुझे कत्ल नहीं कर सकते, मुझे कत्ल कर दिया तो तुम बचकर ना जा सकोगे, मैंने इसे घूरते हुए कहा। ये बात है, वो जहरीले लहजे में बोला। तुम जब मेरे 2 लाख लेकर भागे थे तब भी यही समझते थे। तुमने मुझे अंधा करते वक्त भी यही सोचा होगा। लेकिन सलील, अब तुझे शहर का हर पुलिस वाला तलाश कर रहा है। मैं कहूँगा कि तू अचानक हमारे घर में घुस आया था, हमको मजबूर कर रहा था कि यहाँ तुझे छुपे रहने दिया जाए। हमारे इनकार पर तू मुश्तइल हो गया और मुझे अपने दिफा में गोली चलाना पड़ी। मुझ में अब बर्दाश्त की कुव्वत ना रही थी। मैं उछलकर खड़ा हो गया। इसने फुर्ती के साथ पीछे हटकर रिवॉल्वर तान लिया। कमीने आदमी, तूने मेरी तारा को कत्ल करने की कोशिश की थी, मैंने गज़बनाक लहजे में कहा और आगे बढ़ा। तूने ये ज़ाहिर करने की कोशिश की कि कातिलाना हमला मैंने किया था। मेरे साथ जो कुछ हुआ शायद मैं बर्दाश्त कर लेता, लेकिन मेरी तारा के साथ जो कुछ हुआ है इसके लिए मैं तुझे कभी माफ़ नहीं करूँगा। मैं तुझे ज़िंदा नहीं छोड़ूंगा। तारा पर हाथ उठाने वाले को ज़िंदा रहने का हक नहीं है। ठहरो, विक्रम पीछे हटते हुए चिल्लाया। वह हैरान नजर आ रहा था। तुम समझते हो इसे कत्ल करने की कोशिश मैंने की थी? तुम जानते हो मैं इस औरत को गज़न नहीं पहुंचा सकता। तुम मेरी इस कमज़ोरी से वाकिफ़ हो, लेकिन जिस किसी ने भी यह हरकत की मेरा काम आसान कर दिया। तुम झूठ बोलते हो विक्रम, मैंने दांत पीसते हुए कहा। तुम्हारे अलावा और कौन तारा को कत्ल करने की कोशिश कर सकता है? कौन हमारा दुश्मन हो सकता है? विक्रम ने अचानक कहकहा लगाया। वो इस तरह हंस रहा था जैसे मेरी बात बड़ी मजाक का खेस लगी हो। और कौन दुश्मन हो सकता है? जैसे तुम इस औरत को जानते ही नहीं। वो तुम्हारे साथ फरार हुई तब मुझे उसका असल रूप मालूम हुआ और यह भी पता चला कि वो किस खुमाश की थी। तुम्हारे अलावा और उसके कितने आशना होंगे ये तुमको भी अंदाज़ा नहीं होगा। इसने किसी और से बेवफाई की होगी, मेरी तरह किसी और को धोखा दिया होगा, कोई दिल जला रहा होगा जिसने इसको कत्ल करने का फैसला कर लिया होगा। नहीं, मैं गुस्से और बेबसी के आलम में चीखा। इसका कोई दुश्मन नहीं है। तारा वो औरत नहीं है जिसे तुम नीलम के नाम से जानते हो। तुमको जाने किस जालिम ने मेरे पीछे लगा दिया है। विक्रम, तुमको जिस खालिद और नीलम की तलाश है वो हम नहीं हैं। बंद करो ये बकवास, वो ज़ख्मी दरिंदे की तरह धाड़ा। मैं खूब जानता हूँ कि तुम क्या हो क्या नहीं हो। तुम ही ने नीलम को मेरी रकम चोरी करने पर उकसाया था। तुम ही ने मेरी आंखों पर तेज़ाब फेंका था। तुम और नीलम दोनों मेरी तबाही के जिम्मेदार हो। पता नहीं तुम क्या बक रहे हो, मैंने तड़प कर कहा। लेकिन गौर से सुनो विक्रम, बहुत गौर से। सवाल सिर्फ मेरी ज़िंदगी का नहीं है, मेरी बीवी की ज़िंदगी का भी है। इसलिए अच्छी तरह समझ लो। तुम मुझे जो खालिद समझ रहे हो मैं वो नहीं हूँ। अस्पताल में पड़ी हुई मेरी बीवी भी वो नीलम नहीं है जिसकी तुमको तलाश है। बकते रहो, तुम्हारी आजिज़ी और फरियाद मुझे भली लग रही है, उसने गलीज सी मुस्कुराहट के साथ कहा। मैंने बेबसी के साथ गहरी सांस ली, फिर समझाने के अंदाज में कहा, सुनो विक्रम, तुम कहते हो कि ग्लोरिया इस खालिद को जानती ही नहीं जिसकी तुम्हें तलाश है। ग्लोरिया ने तो कभी इसे देखा ही नहीं, वो कैसे जान सकती है? ठीक है, लेकिन तुमने तो देखा था, मैंने कहा। तुम तो ये जान सकते हो कि मैं वो खालिद नहीं। तुम क्या मजाक कर रहे हो कमीने? तुमने मुझे अंधा कर दिया, अब मैं तुम्हें कैसे देख सकता हूँ, कैसे पहचान सकता हूँ? तुम देख नहीं सकते,
لیکن یہ تو بتا سکتے ہو کہ اس کا حلیہ کیسا تھا؟ میں بھلا وہ چہرہ کیسے بھول سکتا ہوں؟ تمہارا منحوس چہرہ تو مجھے خواب میں بھی نظر آتا ہے۔ زندگی میں پہلی بار مجھے اپنے حلیے کی فکر ہوئی تھی۔ میں نے اپنے چہرے پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا، میرا چہرہ گول اور بھرا ہوا ہے۔ وکرم، کیا اس شخص کا چہرہ گول تھا؟ وہ ایک لمحے سوچتا رہا، پھر آہستہ سے بولا، نہیں، اس کا چہرہ لمبا تھا، لیکن تم جھوٹ بولنے کے ماہر ہو۔ تم گلوریا سے تصدیق کرا لو، میں نے جلدی سے کہا۔ نہیں وکرم، اس کا چہرہ بالکل گول ہے۔ گلوریا نے پہلی بار زبان ہلائی۔ میرا دل خوشی سے دھڑکنے لگا تھا۔ میرے ماتھے پر ان درمیانی حصے میں ایک پیدائشی سرخ نشان ہے۔ میں نے گلوریا کی سمت دیکھ کر کہا، یہ ٹھیک کہتا ہے۔ گلوریا نے کہا، نشان نظر آ رہا ہے۔ یہ بھی کوئی چال ہوگی اس کی، وکرم نے پھنسی پھنسی سی آواز میں کہا۔ اس کے چہرے سے پریشانی چھلکنے لگی تھی۔ میری ناک لمبی اور بیچ سے اٹھی ہوئی ہے۔ نہیں، وکرم سرگوشی میں بولا، اس کی ناک تو چھوٹی اور مڑی ہوئی تھی۔ میری آنکھیں بھوری اور بڑی بڑی ہیں۔ گلوریا، وکرم نے گھٹی ہوئی آواز میں کہا۔ ہاں وکرم، بڑی بڑی اور بھوری آنکھیں ہیں اس کی، گلوریا نے تصدیق کی۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ اس کی آنکھیں تو بہت چھوٹی تھیں، بٹن کی طرح۔ وکرم پر بدحواسی طاری ہونے لگی۔ ادھر آؤ، میرے قریب آؤ، وہ چیخ کر بولا۔ میں بالکل اس کے قریب پہنچ گیا۔ وکرم کا ریوالور میرے جسم سے مس ہونے لگا۔ وہ ایک دم پیچھے ہٹ گیا۔ تم فکر نہ کرو وکرم، اس نے ذرا بھی کوئی حرکت کی تو میں اس کی کھوپڑی میں چھید کر دوں گی، گلوریا نے مجھ پر پستول تان کر کہا۔ وکرم نے ریوالور جیب میں رکھا اور میرا چہرہ چھونے کے لیے ہاتھ بڑھائے۔ جس خالد کی اسے تلاش تھی وہ یقیناً پستہ کد تھا۔ گلوریا نے بھی شاید محسوس کر لیا تھا۔ ہاتھ تھوڑا اوپر اٹھاؤ وکرم، یہ تم سے بہت لمبا ہے۔ وکرم کے حلق سے گھٹی ہوئی سی سسکی نکلی، چہرہ سفید پڑ گیا۔ وہ شخص خود انداز میں پیچھے ہٹا۔ اس کے چہرے پر کرب و اذیت کے سائے لہرانے لگے۔ اچانک اس کا جسم کانپنے لگا، ضبط کا دھارا ٹوٹ گیا اور وہ سسکیاں لے کر رونے لگا۔ پیچھے ہٹتا ہوا صوفے تک پہنچا اور اس پر گر کر اپنے چہرے کو دونوں ہاتھوں میں چھپا لیا۔ وکرم کا یہ نیا روپ میرے سامنے تھا۔ وہ بچوں کی طرح بلک بلک کر رو رہا تھا۔ میں نے گلوریا کی طرف دیکھا، وہ ساکت کھڑی تھی۔ مجھے حیرت تھی کہ یہ کتنی سنگ دل عورت تھی۔ اس نے وکرم کو تسلی دینے کی زحمت بھی نہیں کی۔ گلوریا، ایک بار پھر میں دھوکہ کھا گیا، وکرم نے روندی ہوئی آواز میں کہا۔ اس نے مجھے دھوکہ دے دیا، میں ناکام ہو گیا گلوریا۔ ہاں وکرم، تم ٹھیک کہتے ہو۔ گلوریا کا چہرہ سپاٹ تھا۔ لیکن تم جانتی ہو میں کتنے اعتماد کے ساتھ یہاں آیا تھا۔ میں نے اس کی اطلاع پر یقین کر لیا تھا۔ ٹونی پر مجھے کتنا اعتماد تھا۔ اس نے میرے ساتھ یہ مذاق کیوں کیا؟ وکرم نے سسکی لے کر کہا۔ اس نے تو لکھا تھا کہ خالد کا مال یہی ہے۔ اس نے لکھا تھا نیلم نے اپنا نام بدل لیا ہے۔ تمہیں یہاں بلانے کی کوئی وجہ تو ضرور ہوگی، گلوریا نے سرد لہجے میں کہا۔ اس شخص کی نشاندہی کا کوئی تو سبب ہوگا۔ وکرم چونک کر گلوریا کی طرف گھوما۔ مجھے یہاں کیوں بلایا گیا گلوریا؟ ٹونی نے کیوں ایسی حرکت کی؟ آخر کیوں؟ میں آنکھوں کے بغیر دیکھ نہیں سکتا، اس لیے۔ تمہاری آنکھیں میں ہوں وکرم، گلوریا نے جواب دیا۔ وہ تو ٹھیک ہے گلوریا، لیکن تم کو نہیں معلوم کہ کیا دیکھنا ہے؟ وہ تمہارے سامنے سے بھی گزر جائے تو کیسے پہچانو گی؟ تم نے اسے کبھی دیکھا ہی نہیں۔ اس نے چھنچھلا کر اپنی ہتھیلی پر مکہ مارا۔ او گاڈ، میں کس طرح اسے تلاش کروں؟ تمہیں تلاش کرنے کی ضرورت نہیں وکرم، دروازے سے آواز آئی۔ وکرم اس طرح اچھل کر کھڑا ہو گیا جیسے بچھو نے ڈنک مار دیا ہو۔ میں نے گھوم کر دیکھا، دروازے میں ایک پستہ قد آدمی کھڑا تھا۔ وہ پتلون قمیض میں تھا، سر کے بال بکھرے ہوئے تھے، اس کے لبوں پر طنزیہ مسکراہٹ تھی، ہاتھ میں پستول تھا۔ یہ آواز تو اسی دغا باز کی ہے، وکرم چیخ اٹھا۔ گلوریا، ختم کر دو اسے، دیکھ کیا رہی ہو؟ یہی خالد ہے، مجھے اسی کی تلاش تھی، مار دو گولی اس کمینے کو، دروازے میں کھڑے ہوئے شخص نے کہا لگایا۔
ہاں وکرم، میں وہی ہوں جس کی تمہیں تلاش تھی۔ میں نے سوچا کہ تمہاری پریشانی ختم کر دوں، اس لیے خود آ گیا۔ لیکن گلوریا کو گولی چلانے پر مت مجبور کرو، وہ میرے پستول کی زد میں نہیں ہے، لیکن تم ضرور ہو۔ وکرم، اگر گلوریا نے گولی چلائی تو میں تمہاری کھوپڑی میں بھی چھید کر دوں گا۔ ٹھہر جاؤ گلوریا، ابھی گولی نہ چلانا، وکرم نے کہا۔ دروازے میں کھڑے میرے ہم نام نے کہا، میں جانتا تھا کہ تم عقل سے کام لوگے وکرم۔ وکرم غصے سے دانت پیس کر بولا، یہ بات نہیں ہے رذیل، میں نہیں چاہتا کہ کسی اور کی گولی تیری موت لائے، یہ کام صرف مجھے کرنا ہے۔ میں تمہیں ختم کر دوں گا وکرم، بے دریغ گولی مار دوں گا، خالد نے دھمکی دی۔ انتظار کیوں کر رہے ہو، چلا دو نا گولی، لیکن یہ نہ بھولو کہ تم بھی زندہ نہ بچو گے، گلوریا کا نشانہ بے خطا ہے، وکرم نے فاتحانہ لہجے میں کہا۔ فیصلہ تمہارے اختیار میں ہے بزدل کتے، تم ہم میں سے کسی ایک کو مار سکتے ہو، صرف ایک کو، پھر تم بھی جہنم رسید ہو جاؤ گے۔ خالد خاموش کھڑا رہا، اس کی آنکھوں میں صفا کی چمک رہی تھی۔ وہ قد میں مجھ سے کہیں چھوٹا تھا، چھریرا بدن تھا، چہرہ لمبوترا تھا جس سے مکاری جھلکتی تھی۔ میں نے اپنی جگہ سے تھوڑی سی جنبش کی تو اس نے پستول کا رخ میری طرف کیا۔ اس کی عمر 40 سے اوپر کی تھی۔ خاموش کھڑے رہو پیارے، ابھی مجھے ان دونوں سے نمٹنا ہے، تمہارا حساب بعد میں کروں گا، اس نے مجھے مخاطب کیا۔ اس کے لیے تم زندہ نہیں رہو گے، وکرم نے قرا کر کہا۔ خالد غصے میں بولا، تو اب بھی یہی سمجھتا ہے کہ مجھ سے انتقام لے سکے گا اندھے؟ وکرم دل ملا کر رہ گیا۔ تیری موت تجھے خود میرے پاس لے کے آئی ہے کتے، اس نے دانت پیس کر کہا۔ یہ تیری خوش فہمی ہے وکرم، خالد حقارت سے بولا، تو اندھا نہیں، عقل سے بھی کوڑا ہے، میں نے خود تجھے یہاں بلوایا تھا۔ اس نے گلوریا کی طرف دیکھا۔ تم اب بھی اس اندھے سے ہمدردی رکھتی ہو گلوریا، یہ جاننے کے باوجود کہ یہ شخص کتنا مکار اور دغا باز ہے، تم کو اندھیرے میں رکھ کر نیلم سے محبت کی پینگیں بڑھا رہا تھا۔ یہ تو نیلم تھی جس نے اسے دھتکار دیا، ورنہ یہ اس کی جوتیاں چاٹتا رہتا۔ شٹ اپ، گلوریا دیوانوں کی طرح چیخی۔ خالد نے بڑے زور کا کہا لگایا اور وکرم سے کہا، یہ چڑیل تم سے محبت کرتی ہے وکرم، ظاہر ہے اس کی مکروہ شکل صرف تم ہی برداشت کر سکتے ہو۔ گلوریا کا چہرہ غصے سے بھیانک ہو گیا، وہ خونخوار نظروں سے خالد کو دیکھتی رہی۔ مجھے امید نہ تھی کہ میرے دوست جن پر مجھے بھروسہ تھا مجھے اس طرح دھوکہ دیں گے، وکرم بڑبڑایا۔ یہ نہ بھولو کہ ہمارے دوست مشترکہ تھے، ٹونی ایک اندھے کی نسبت میرا دوست زیادہ ہے، تم اب اس کے لیے بیکار ہو چکے ہو، خالد نے زہر خند سے کہا۔ تمہاری ایما پر ٹونی نے مجھے یہاں بلوایا تھا، یہ بات ہے؟ وکرم کے لہجے میں مایوسی تھی۔ ہاں، خالد بولا، اور یہ بنگلہ میں نے ہی اسے تمہارے ٹھہرنے کے لیے دلوایا، میرے کہنے سے اس نے اس خالد کمال کو تمہارا مجرم بنا کر پیش کیا۔ یہ مجھے نہیں جانتا، لیکن میں اس کے گھر کے قریب رہتا ہوں۔ دوسری بات یہ کہ میں تم سے جعلی نام سے ملا تھا، میرا اصلی نام شنکر دیال ہے۔ اس انکشاف سے وکرم کا منہ لٹک گیا، اس نے خشک ہونٹوں پر زبان پھیری۔ پھر تم یہاں کیوں آ گئے؟ تم کو یقین رہا ہوگا کہ میں تمہارے دھوکے میں اس شخص کو قتل کر دوں گا، شنکر صفائی سے بولا۔ میں سمجھتا تھا کہ تم خاموشی کے ساتھ اس قربانی کے بکرے کو قتل کر کے واپس چلے جاؤ گے، لیکن تم نے تو ایک ہنگامہ کھڑا کر دیا۔ اب میری سمجھ میں آ گیا، وکرم انتقام کی آگ میں اس قدر جل رہا تھا کہ مجھے ایک ہی بار ہلاک نہیں کرنا چاہتا تھا، وہ مجھے اذیت سے تڑپا تڑپا کر لطف اندوز ہونا چاہتا تھا، مجھے سسکا سسکا کر مارنا چاہتا تھا۔ شنکر نے جب یہ دیکھا کہ اس کے فریب کا بھانڈا پھوٹ جائے گا، میں وکرم کو بتا دوں گا کہ جس خالد کمال کی اسے تلاش تھی وہ میں نہیں ہوں، تو اب اسے مداخلت کرنا پڑی، اسی لیے میں یہاں آ گیا تاکہ یہ کام ٹھیک طرح انجام پا جائے۔ شنکر نے بات جاری رکھی، جب تم تینوں یہاں آئے تو میں یہیں موجود تھا،
बराबर वाले कमरे में। जब तुम्हारा कुत्ता मुझे सूंघता रहा, वो भी मुझे तुम्हारी तरह अंधा लगता है विक्रम। विक्रम का चेहरा अचानक ही दमक उठा। मुझे हैरत हुई, इसकी वजह समझ में न आ सकी। शंकर की फातिहाना नज़रों में भी उलझन सी नमूदार हुई। टॉमी, अचानक विक्रम थाड़ा। दूसरे लम्हे ही इसका चीतानुमा कुत्ता दरवाजे में खड़ा था। वह आहिस्ता आहिस्ता उठा रहा था। गर्दन के बाल खड़े हो गए थे। इसे गोया मालिक की ज़िंदगी खतरे में होने का एहसास हो गया था। मैं समझ गया कि वो तरबियत याफ्ता खूंखार कुत्ता है। शंकर के माथे पर अब पसीना चमक रहा था। वो खूंखार नज़रों से कुत्ते को देख रहा था। अगर वह विक्रम का कुत्ता न होता तो मेरे भी औसान खता हो जाते। इसे हटा दो विक्रम, वरना मैं गोली मार दूंगा, शंकर ने खुद पर काबू पाते हुए कहा। विक्रम ने कहा लगाया, मार दो इसे गोली, डर क्यों रहे हो? तुमने तो बड़ा मुकम्मल मंसूबा बनाया था। हम सबको कत्ल करके जाने वाले थे, फिर इंतज़ार किस बात का कर रहे हो? तुम सिर्फ एक गोली चला सकोगे। खूब सोच लो किसको निशाना बनाना है, मुझे, ग्लोरिया को या टॉमी को। लेकिन जल्दी फैसला कर लो। टॉमी ज़्यादा देर इंतज़ार नहीं करेगा। शंकर दम्बखुद खड़ा था। उसका चेहरा सफ़ेद पड़ गया था, लेकिन वो पूरी तरह चौकन्ना था। किल टॉमी, विक्रम चिल्लाया। कुत्ता इसी हुक्म का मुंतज़िर था। उसने किसी खूंखार चीते की तरह शंकर पर जस्त लगाई। इसके हवा में बुलंद होते ही शंकर तेज़ी से एक तरफ हट गया और पिस्तौल का दस्ता उसके सर पर मारा। वो तेज़ी में शंकर के पास से होता हुआ आगे निकल गया। इसकी कुर्राहट की आवाज़ हलक में घुटकर रह गई। वो फर्श पर धमाके के साथ गिरा, लेकिन फिर उठ न सका। शंकर ने उसके दिमाग पर कारी ज़रब लगाई थी। टॉमी, ग्लोरिया के हलक से घुटी हुई आवाज़ निकली। विक्रम देख नहीं सकता था, लेकिन इसने महसूस कर लिया था कि क्या हुआ है। इसने मुंह ऊपर उठाकर जैसे हवा में सूंघा और शंकर पर जस्त लगा दी। इसका दुरुस्त अंदाज़ा देखकर मुझे हैरत हुई। दोनों एक कुर्सी पर गिरे, जो टूटकर चकनाचूर हो गई। विक्रम ने दोनों हाथों से शंकर की गर्दन पकड़ ली थी। शंकर ने जोर लगाकर विक्रम को नीचे कर दिया। दोनों कलाबाजियां खाते हुए दरवाजे के पास पहुंच गए। शंकर ने अब तक पिस्तौल हाथ से नहीं छोड़ा था। वो एक हाथ से विक्रम का मुकाबला कर रहा था। दोनों एक दूसरे को ज़ेर करने के लिए ताकत आजमाई कर रहे थे, एक दूसरे पर मुक्के बरसा रहे थे। मैंने ऐसी होलनाक लड़ाई कभी नहीं देखी थी। वो भेड़ियों की तरह एक दूसरे से गुत्थम गुत्था थे। ग्लोरिया का पिस्तौल मुसलसल शंकर की ताक में था। वो गोली चला सकती थी, लेकिन इस धम्मा चौकड़ी के दौरान विक्रम के सदमे आने का भी खतरा था। अचानक मुझे अपना होश आया। मैं इस वक्त दरवाजे के पास खड़ा था, जो सड़क की जानिब खुलता था। इस वक्त दरवाज़ा खुला हुआ था। ग्लोरिया कनखियों से मुझे देख रही थी, लेकिन ये मौका दोबारा न मिल सकता था। मैं फुर्ती के साथ घूमा और बाहर छलांग लगा दी और सड़क पर आ रहा। हर लम्हा पुश्त में गोली लगने का खदशा था, लेकिन मैंने मुड़कर नहीं देखा। गिरते ही फुर्ती के साथ उठा और बेतहाशा भाग निकला। किसी गोली ने मेरा ताक़ुब न किया, न कमरे के अंदर ही गोली चलने की आवाज़ आई। वो दोनों शायद अब तक लड़ रहे थे। जिंदा बच जाने की खुशी और ताज़ा हवा के झोंकों ने मुझ में नई जिंदगी पैदा कर दी थी। मुझे मालूम था कि पुलिस को मेरी तलाश थी, लेकिन अब मुझे गिरफ्तारी का खौफ न था। मैं हकीकत जान चुका था। मुझे सिर्फ एक बात की फिक्र थी, खुदा करे मेरी तारा ठीक हो, वो सलामत रहे। सड़क पार करके मैं गली में घुसा और अपने मकान के सामने निकल आया। इधर उधर देखा, मुझे कहीं पुलिस नज़र नहीं आई। सड़क सुनसान पड़ी थी। मेरे कपड़े मैले हो रहे थे, दाढ़ी बड़ी हुई थी, जिस्म थकान से चूर हो रहा था। पुलिस ये सोच भी नहीं सकती थी कि मैं घर वापस आऊँगा। मैं अगर पकड़ा भी जाता तो अब मुझे परवाह न थी। धड़कते हुए दिल के साथ अपने मकान की सिमत बढ़ा। मैं चोरों की तरह अपने ही घर में जा रहा था। अंदर दाखिल होकर मैंने दरवाज़ा बंद कर लिया और ड्राइंग रूम में गया तो दम बखुद रह गया। ऐसा लगता था भूचाल आ गया है। हर चीज़ बिखरी पड़ी थी। मेज़ कुर्सियाँ उल्टी पड़ी थीं। सामान ऐसे बिखरा हुआ था जैसे यहाँ ज़बरदस्त हंगामा हुआ हो। तारा होती तो उसे अपनी आंखों पर यकीन न आता। मैंने आगे बढ़ के बेडरूम का दरवाज़ा खोला।
यहाँ हर चीज़ करीने से रखी हुई थी। मैंने बिस्तर पर बैठकर जूते और कपड़े उतारे, गुसल खाने में जाकर अच्छी तरह नहाया और वहीं शेव किया। हाथ इतने काँप रहे थे कि जगह जगह से चेहरा छिल गया। आईने में अपनी शक्ल देखी तो हैरान रह गया। बरसों का बीमार लगता था, आंखों के नीचे हल्के पड़ गए थे, शक्ल बेशज़दा लग रही थी। मैंने लिबास तब्दील करके अपना हुलिया दुरुस्त किया और किचन में चला गया। नाश्ते के बाद 2 कप चाय पी तो जान में जान आई। अब मुझे तारा की खैरियत मालूम करने की फिक्र थी और इसके लिए अस्पताल जाने के अलावा कोई चारा न था। मैंने फैसला कर लिया कि अस्पताल ज़रूर जाऊंगा, ख्वाब पकड़ा ही क्यों न जाऊं। पता नहीं विक्रम और शंकर का अंजाम क्या हुआ। अगर ये लोग गिरफ्तार हो जाएं तो पुलिस को हकीकत मालूम हो सकती है। तारा के होश में आने पर भी बात कुछ न कुछ साफ हो चुकी होगी। मैंने आहिस्ता से दरवाज़ा खोला और बाहर से इसे मुकम्मल करके डरते डरते आगे बढ़ा। सामने गली थी, मुझे गलियों से होकर अस्पताल पहुंचना था। लंबे लंबे डगभर तक गली में दाखिल होने ही वाला था कि किसी ने गर्जदार आवाज़ में कहा, बस वहीं रुक जाओ, खबरदार जो भागने की कोशिश की। मैं फुर्ती के साथ पलटा, भागने का इरादा किया लेकिन फिर रुक गया। इंस्पेक्टर शर्मा बिल्कुल करीब पहुंच चुका था और उसने अपने रिवॉल्वर से मुझे जद में ले रखा था। इंस्पेक्टर को देखकर मुझे इत्मीनान सा महसूस हुआ। मैंने इसके करीब आते ही कहा, जल्दी करो इंस्पेक्टर, सड़क के इस पार वाले मकान में वो दोनों लड़ रहे हैं। इनके पास असला है, वो एक दूसरे को जान से मार देने के दर पे हैं। पहले वो मुझे वहाँ कत्ल करने के लिए ले गए थे। वो बकवास बंद करो मिस्टर। पहले अपनी बीवी को कत्ल करने की कोशिश की, फिर पुलिस ऑफिसर पर गोली चलाई, अब पकड़े गए तो चकमा देने की कोशिश कर रहे हो। इंस्पेक्टर शर्मा ने गुस्से में कहा, नहीं नहीं, ये सब गलत है, जल्दी करो इंस्पेक्टर वरना कत्ल हो जाएगा। मैंने बौखला कर कहा, तुम इनकी नहीं अपनी फिक्र करो, कत्ल हो जाएगा तो कातिल पकड़ा जाएगा, भागने की कोशिश न करना वरना शायद मैं गोली चलाने पर मजबूर हो जाऊं। शर्मा ने मुझे धमकी दी। मैं यकीन दिलाता हूं कि फ़रार होने की कोशिश नहीं करूंगा इंस्पेक्टर, और ये भी गलत है कि मैंने अपनी बीवी पर कातिलाना हमला किया था, गोली भी मैंने चलाई नहीं थी। बहुत खूब, तो फिर भागे क्यों थे? मैं खौफज़दा हो गया था, मेरी जगह कोई भी होता तो यही करता। और इस वक्त कहाँ जा रहे थे? अस्पताल, अपनी बीवी को देखने। मुझे नहीं मालूम वो कैसी है, वो जिंदा तो है ना? तुम क्यों ये जानना चाहते हो? क्या अब अस्पताल में जाकर इसे ख़त्म करने का इरादा है? उफ खुदाया, तुम सब मुझे पहले ही मुजरिम करार दे चुके हो, कम से कम उसके होश में आने का इंतज़ार तो करो, वो खुद हकीकत बता देगी। शायद इसे मेरे चेहरे का कर्व देखकर तरस आ गया था, क्योंकि उसका लहजा अचानक नरम हो गया। सुनो मिस्टर, हम पुलिस वाले भी इंसान होते हैं। अब तक हर सबूत तुम्हारे खिलाफ है। तुमने जो कुछ भी मुझे बताया था याद है ना? मेरा ख्याल है कि तुमको यकीन आ गया था कि तुम्हारी बीवी बेवफाई कर रही है। इस खत से साफ जाहिर था, इसीलिए तुमने इसे हलाक करने का फैसला कर लिया। नहीं नहीं इंस्पेक्टर, मैंने सर हिलाया, वो सब झूठ था, गलतफहमी का नतीजा था। मेरी बीवी मासूम है, बेगुनाह है। लेकिन तुम्हारे पड़ोसियों का बयान है कि उन्होंने तुमको पिछले दरवाजे से निकलकर भागते देखा था। वो औरत कहती है कि इसने तुम्हारी बीवी की चीखें सुनी थीं। तुम इसके बाद घर से भागते हुए निकले और बाहर खड़ी हुई कार में बैठकर भाग निकले। ये सब झूठ है इंस्पेक्टर, मैंने मायूस लहजे में कहा। मुझे यकीन हो चुका था कि वो मेरी बात पर एतबार ना करेगा। मैं घर पहुंचा तो तारा मौजूद नहीं थी। मैं फ़ौरन वहाँ से निकलकर चला गया। कहाँ चले गए? किसी ने तो तुमको जाते देखा होगा। सब फजूल था। मैं घर से निकला तो इस बदमाश बलवंत से इंतकाम लेने का जुनून सवार था। घंटों इसकी तलाश में मारा मारा फिरता रहा। कौन गवाही देगा कि मैं इस वक्त कहाँ था? क्यों खामोश क्यों हो गए? कोई नया झूठ समझ में नहीं आया? इसने तंज किया। मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ इंस्पेक्टर शर्मा, अफसोस कि तुमको इस वक्त अपनी बेगुनाही का सबूत नहीं दे सकता, लेकिन इस मकान में अब भी वो दोनों बदमाश मौजूद हैं
जिन्होंने ये सारा चक्कर चलाया है। इनमें से एक का नाम विक्रम है और दूसरे का खालिद कमाल। इसी नाम की वजह से मुझ पर ये सारी मुसीबत आई। ये उसका नकली नाम है। तुम चलकर तस्दीक क्यों नहीं कर लेते? पुलिस कार से दूसरा पुलिस अफसर भी उतरकर हमारे पास आ गया। मैंने फ़ौरन इसे पहचान लिया। यही रात को मेरा ताक़ुब कर रहा था और इसी ने मुझ पर गोली चलाई थी जिसका निशाना उसका साथी बना था। क्या चक्कर है शर्मा जी? ये क्या बहस कर रहा है? ये कहता है कि मैं बेगुनाह हूँ, न मैंने अपनी बीवी को कत्ल करने की कोशिश की और न सार्जेंट माथुर पर गोली चलाई। तुम तो इस वक्त खुद मौजूद थे कामरान, बताओ इसको। सब इंस्पेक्टर कामरान ने मेरी तरफ देखा, फिर नजरें झुका लीं। ये तो अदालत फैसला करेगी ये एक गुनाहगार है या बेकसूर। इस बहस से क्या फ़ायदा? ठीक है इंस्पेक्टर, मैं कसूरवार सही, मैंने मायूस होकर कहा, लेकिन इस मकान तक चलकर देख लेने में क्या हर्ज है? वो पकड़े गए तो आपको मेरी बात पर ज़रूर यकीन आ जाएगा। चलिए सर, मुमकिन है कि ये ठीक कह रहा हो, कामरान ने कहा। मैं गाड़ी के पास मौजूद रहूँगा। ठीक है मिस्टर, चलो, लेकिन याद रखना मैं तुम्हारे पीछे चल रहा हूँ। बंगले के अहाते में पहुँचते ही मुझे पहला धचका लगा। विक्रम की कार गायब थी। इनमें से एक ने कार यहीं पार्क की थी। इंस्पेक्टर ने कोई जवाब नहीं दिया। जिस दरवाजे से मैं फरार हुआ था वो बंद था। मैंने धक्का दिया तो नहीं खुला, किसी ने अंदर से बंद कर दिया था। मेरे माथे पर पसीना आ गया। मैंने मरी हुई आवाज़ में कहा, ज़रा देर पहले तो ये दरवाज़ा खुला हुआ था, मैं अभी इसी से निकल कर भागा हूँ। हम दूसरे दरवाजे पर पहुँचे तो वो भी बंद था। लगता है कि लड़ाई झगड़ा भूलकर वो फरार हो गए, शर्मा ने तंजिया लहजे में कहा। अब क्या ख्याल है? किसी तरह अंदर चलकर देखिए। मैं कसम खाता हूँ कि जो कुछ कहा है वही सच था, मैंने इसे यकीन दिलाया। ठीक है मिस्टर, तुम्हारी खातिर मैं कानून की खिलाफ वर्जी भी किए लेता हूँ, वो शाने हिलाकर बोला। शर्मा ने खिड़की का शीशा तोड़ दिया और मुझसे कहा, तुम आगे चलो। मैं इस कमरे में दाखिल हुआ जहाँ कुछ देर पहले विक्रम और शंकर दरिंदों की तरह लड़ रहे थे, लेकिन हैरत से दम बखुद रह गया। न वो लोग थे, न टूटी हुई कुर्सी थी, न जख्मी कुत्ता था। हर चीज़ करीने से रखी हुई थी। मेरा सर चकराने लगा। वो लोग यहीं थे। कुत्ता यहाँ बेहोश पड़ा था और वो दोनों यहाँ लड़ रहे थे। मैंने पदावासी के आलम में हाथ के इशारे से कहा, ठीक है, तुम सच कहते हो, लेकिन अब वो कहाँ हैं? हवा में तहलील हो गए? शर्मा ने माथे पर पल डालकर कहा। शर्मिंदगी के मारे मेरा बुरा हाल था। मेरी हर बात झूठी साबित हो रही थी। मैंने शिकस्त खुर्दा लहजे में कहा, इंस्पेक्टर, मैं कसम खाता हूँ कि वो यहीं थे। मुमकिन है कि हमें आने में देर हो गई हो। मुमकिन है शंकर ने इस अंधे को और औरत को काबू में कर लिया हो और यहाँ से लेकर फरार हो गया हो। अगर वो ना मिले तो ये कैसे साबित होगा कि मैं बेगुनाह हूँ? मायूस ना हो, शर्मा ने रिवॉल्वर जेब में रखते हुए कहा। शायद उसे मुझ पर रहम आ गया था। अगर तुम्हारा बयान दुरुस्त है तो वो जाएंगे कहाँ? हम इनका पता चला लेंगे। आओ वापस चलें। ठहरो, मैंने कहा, बराबर वाले कमरों को भी देख लें, मुमकिन है वो। इसकी ज़रूरत नहीं, शंकर की आवाज़ सुनाई दी। हम दोनों जल्दी से घूमे। वो दरवाजे में खड़ा था और इसने पिस्तौल से हम दोनों को जद में ले रखा था। मैं तंबाखुद रह गया। शर्मा ने मुझे मलामत भरी नज़रों से देखा। खूब, तो इसलिए तुम मुझे धोखे से यहाँ लाए थे? उसने गुस्से में कहा। अपने साथी से कहो कि पिस्तौल फेंक दे, अब ये खेल ख़त्म हो चुका है। उसने जेब की तरफ हाथ बढ़ाया। आप गलत समझ रहे हैं इंस्पेक्टर, यही खालिद कमाल ये शंकर है, मैंने आपको धोखा नहीं दिया। फायर की आवाज़ कमरे में गूंजी। इंस्पेक्टर शर्मा उछलकर दूर गिरा। वो पिस्तौल निकाल चुका था, लेकिन शंकर ने इसे मौका न दिया। मैं वहशतज़दा नज़रों से इंस्पेक्टर को देख रहा था जो अब साकित पड़ा था। जल्दी करो खालिद, शंकर ने मुझसे कहा। इसका साथी पुलिस वाला करीब ही मौजूद है। इससे पहले कि फायर की आवाज़ सुनकर वो यहाँ पहुँचे, हमें निकल जाना चाहिए। इसने पिस्तौल मेरी पुश्त से लगा दिया। अगर तुमने ज़रा भी गड़बड़ की तो तुम्हें भी ठिकाने लगा दूंगा।
किचन से होकर हम बंगले के अगले हिस्से में पहुंचे। वहां विक्रम की कार खड़ी थी। स्टीयरिंग पर एक औरत बैठी थी। पिछली सीट पर विक्रम बंधा हुआ पड़ा था। औरत ने जल्दी से मुड़कर दरवाज़ा खोला तो मैंने देखा कि वो ग्लोरिया नहीं कोई और थी। हमारे बैठते ही इसने कार स्टार्ट कर दी। अंदर ने कोई गड़बड़ तो नहीं की? शंकर ने पूछा। नहीं, बेचारा आराम से लेटा रहा, औरत ने जवाब दिया। कार इंतहाई तेज़ रफ्तारी से जा रही थी। शंकर ने कहा, आराम से चलो नीलम, अगर ट्रैफिक पुलिस ने रोक लिया तो काम खराब हो जाएगा। पुलिस से हमें क्या डर है शंकर, वो तो खालिद कमाल को तलाश कर रही होगी, नीलम ने कहा। शंकर ने कहा लगाकर मेरी सिमत देखा और कहा, बड़ा खतरनाक शख्स है, पुलिस वालों पर बेधड़क गोली चला देता है। औरत का नाम सुनकर मैं चौंका था। इसी के शुबे में विक्रम मेरे और तारा के पीछे पड़ गया था। हम पर नागहानी मुसीबत आ गई थी। जिंदगी और मौत का फासला मिटते मिटते रह गया था। फांसी का फंदा मेरी निगाहों में घूम रहा था। यही वो नीलम थी। मैं इसे गौर से देख नहीं सका था। मैं दम बखुद बैठा था। अकल काम नहीं कर रही थी कि क्या करूं। अगर इंस्पेक्टर मर गया तो मुझ पर कत्ल का इल्ज़ाम लगेगा। कामरान ने मुझे इंस्पेक्टर के साथ जाते देखा था। खुदाया, मैं किस मुसीबत में फंस गया था। जाने ये दोनों मुझे कहाँ लिए जा रहे थे। कुछ भी हो, ये मुझे अपने खिलाफ गवाही देने के लिए जिंदा तो न छोड़ेंगे। कार की रफ्तार और तेज़ हो गई थी। हे नीलम, शंकर ने घबरा कर कहा, क्या मानने का इरादा है? विक्रम ठीक कहता है कि तुम बुज़दिल हो, नीलम ने हंसते हुए कहा। मैंने बीमा नहीं कराया है जो मेरे मरने के बाद तुमको कुछ मिल जाएगा, शंकर खिफ़्फ़त से बोला। अच्छा अच्छा, बिला वजह मरे जा रहे हो, नीलम ने रफ्तार कम करते हुए कहा। तुम पुलिस वाले को कत्ल करके आए हो। मैं तुम्हारे साथ पकड़ी गई तो अंजाम फांसी होगा, इसलिए जल्द से जल्द यहाँ से निकल जाना चाहती हूँ। अब कौन बुज़दिली की बात कर रहा है? शंकर ने चोट की। नीलम ने इतनी तेज़ी से कार घुमाई कि हम सीट पर गिरते गिरते बचे। हम एक गली नुमा सड़क से गुजरकर शहर से बाहर जाने वाली शाहराह पर पहुंच गए। मेरा दिल खौफ से लरज़ रहा था। मैं दुआ मांग रहा था कि काश पुलिस हमारा रास्ता रोक ले। अगर शंकर शहर से बाहर जाने में कामयाब हो गया तो मुझे और विक्रम को जिंदा न छोड़ेगा। हम दोनों की मौत के बाद उसका रास्ता साफ हो जाएगा। मुझे शंकर की संगदिली का अंदाज़ा हो चुका था। ज़िंदगी बचाने का ये आखिरी मौका था। कोई तरकीब सोच रहे हो क्या खालिद? शंकर ने मेरी शक्ल देखते हुए कहा। अगर पिस्तौल छीनने की बात सोच रहे हो तो भुला दो। मैं इससे पहले तुम्हारी खोपड़ी में सुराख कर दूंगा, नीलम ने कहा लगाया। अगर तुम इसकी बीवी को ठिकाने लगाने में कामयाब हो जाते शंकर तो इतनी परेशानी न होती, लेकिन तुम तो कोई भी काम ठिकाने से कर नहीं सकते। तंज मत करो नीलम, शंकर फुनकारा। फिक्र न करो, मैं इसे अस्पताल में ही ठिकाने लगा दूंगा। मुझे अब पता चला था कि तारा पर कातिलाना हमला इसने किया था। मैंने फैसला कर लिया कि इसे जिंदा न छोड़ूंगा। तमाम रास्ते मैं दिल में बेचैताब खाता रहा। हम जंगल बाड़ी की पहाड़ी पर जाने वाली सड़क से होते हुए घने जंगल में एक जगह पहुंचकर रुक गए। सामने लकड़ी का बना हुआ एक केबिन था जो किसी जंगल के ठेकेदार ने बनाया होगा। मुझे और विक्रम को पिस्तौल से कवर करते हुए इसके अंदर ले जाया गया। नीलम ने सहारा देकर अंधे विक्रम को एक कुर्सी पर बिठा दिया। मैं कोने में बिछी हुई चारपाई पर बैठ गया। अब मुझे नीलम को गौर से देखने का मौका मिला। इसके नकूश जापानी औरतों जैसे थे। बाल तराशीदा थे। उम्र 25-26 साल रही होगी। इसे ज़्यादा खूबसूरत तो नहीं कहा जा सकता था, लेकिन इसने भरपूर मेकअप कर रखा था। बड़े नाज़ो अदा से केबिन में चल फिर रही थी। मैंने दिल में कहा कि अगर ये औरत फिल्मी अदाकारा नहीं तो स्टेज पर अदाकारी ज़रूर करती होगी। अब देर न करो शंकर, जल्दी से इन्हें ठिकाने लगा दो, कहीं लेने के देने न पड़ जाएं, इसने बड़ी बेरहमी से कहा। इसीलिए तो इन्हें यहाँ लाया हूँ, शंकर ने झुंझुला कर कहा। लेकिन मुझे ग्लोरिया की फिक्र है, पता नहीं वो औरत कहाँ होगी। तुम एक औरत को काबू न कर सके?
नीलम ने तंज किया। मैं तुम्हारी इस आशिक ज़ार को काबू में किए हुए था, वो मौका पाकर निकल गई, शंकर ने कहा, जैसे कि ये भाग निकला था। इसने मेरी तरफ इशारा किया। अब तुम ज़रा अपना लिबास बदल लो, मैं भी अपने में थोड़ी सी तब्दीली करता हूँ, ताकि अगर किसी ने मुझे या तुम्हें विक्रम या खालिद के साथ और से देखा तो कोई मुसीबत ना खड़ी करते। नीलम पार्टीशन स्क्रीन के पीछे चली गई। वहाँ शायद इन लोगों ने कोई सूटकेस रखा था। वो बाहर आई तो उसने साड़ी की जगह जॉर्जेट का फूलदार स्कर्ट पहन रखा था। बालों का स्टाइल भी बदल दिया था। इसके होंठों पर पहले गुलाबी लिपस्टिक थी, अब गहरे सुर्ख रंग की थी। हाथ में प्लास्टिक का एक नाजुक सा खूबसूरत पंखा भी था। इस तरह वो बिल्कुल जापानी लग रही थी। कोई नहीं कह सकता था कि वो हिंदुस्तानी होगी। वो मेरी तरफ देखकर हंसने लगी, जैसे मुझे उल्लू बना रही हो। दरअसल वो पुलिस को उल्लू बनाने के लिए ये सब कर रही थी। इसके हुलिया तब्दील करने के बाद शंकर भी पार्टीशन स्क्रीन के पीछे चला गया। अब तक उसने कमीज़ पतलून पहन रखी थी। वो पार्टीशन स्क्रीन के पीछे से बरामद हुआ तो सूट टाई में था। शंकर, विक्रम ने सारे अरसे में पहली मर्तबा भारी आवाज़ में कहा, खालिद के साथ बहुत ज़्यादतियाँ हो चुकी हैं। कुछ मैंने की, कुछ तुम कर रहे हो। इसे जाने दो। इसकी बीवी अगर जिंदा है तो वो सख्त परेशान हो रही होगी। इसे जाने दूं ताकि फांसी का फंदा मेरे गले में पड़ जाए, शंकर ने जहरखंद से कहा। ये पुलिस को 2 वारदातों में मतलूब है। एक पुलिस अफसर पर गोली चलाई है और एक को मार डाला है। दोनों इल्ज़ाम गलत हैं और ये तुम जानते हो, मैंने जल्दी से कहा। यही तो बात है प्यारे, शंकर ने हंसकर कहा। मैंने कच्ची गोलियां नहीं खेली हैं कि तुम्हें छोड़ दूं और तुम पुलिस को मेरा सारा कच्चा चट्टा बता दो। वो अब तक तुम्हें मुजरिम समझ रही है और जब तुम मेरे हाथों दूसरी दुनिया में पहुंच जाओगे तो केस ख़त्म हो जाएगा। तुम्हारी लाश केस को ख़त्म कर देगी। तो देर क्यों कर रहे हो? नीलम चुसबुस होकर बोली। हमें बम्बई के लिए आज रात ही गाड़ी पकड़नी है। लेकिन किलोरिया, शंकर ने कुछ कहना चाहा मगर नीलम ने इसकी बात काट दी। इसे गोली मारो, वो चिल्लाकर बोली। वो अब हमारे रास्ते में नहीं आएगी। इसको मालूम है कि विक्रम हमारे हाथ से बचकर नहीं निकलेगा, इसलिए वो रुपोश हो गई है। ठीक है, मैं इन दोनों का किस्सा पाक करता हूँ, मिस तानिसा का, शंकर ने मुस्कुराकर कहा और विक्रम से मुखातिब हुआ। विक्रम, ये जापानी नाम नीलम के लिए दुरुस्त रहेगा ना? बम्बई में सैकड़ों चीनी, जापानी और दूसरे मुल्कों के लोग हैं, वहाँ हमें कोई दिक्कत नहीं होगी। तुम ठीक कह रहे हो मिस्टर सिमोइल फर्नांडिस, नीलम जवाबन कहा लगाकर बोली। विक्रम ने कोई जवाब न दिया। मैं दिली दिल में इन दोनों की चालाकी की दाद दिए बगैर न रह सका। शंकर ने पिस्तौल का रुख मेरी जानिब कर दिया। वो खिड़की के पास खड़ा था। मेरी आंखों में मौत रक्स करने लगी। सांस रुक गया। अचानक खिड़की के पास से शंकर चिल्लाया, नीलम, एक कार इधर आ रही है। पुलिस? नीलम ने घबरा कर कहा। नहीं, पुलिस की गाड़ी तो नहीं है। मालूम नहीं कौन है। यहाँ का पता किसे मालूम हो सकता है? शंकर बदहवास नजर आ रहा था। मैं कहती हूँ कि ख़त्म करो इन दोनों को, निकल चलो यहाँ से, नीलम खौफजदा लहजे में चिल्लाई। इसने फिर अपना पिस्तौल बुलंद कर लिया। कमबख्त ने मुझे ही निशाना बनाया था। इसी लम्हे कैबिन का दरवाज़ा एक झटके के साथ खुला। गिलोरिया दरवाजे में खड़ी थी। इसके हाथ में पिस्तौल चमक रहा था। चेहरा गुस्से और नफरत से भयानक हो रहा था। आंखों से चिंगारियां निकल रही थीं। शंकर और नीलम दोनों ने इसे पिस्तौल की जद में ले लिया था, लेकिन गिलोरिया को जैसे परवाह न रही थी। इसने किसी की सिमत न देखा, सिर्फ नीलम को खूंखार नजरों से घूरती रही। कुतिया, उसने नफरत भरी आवाज़ में कहा, चुड़ैल, तूने हमें तबाह किया है। तूने विक्रम को गलत राह पर लगाया, इसे अंधा करके लूट लिया और अपने आशना के साथ फरार हो गई। उसका लहजा इतना खूंखार था कि नीलम का चेहरा सफ़ेद पड़ गया था। लेकिन अब तुझे अपने किए की सज़ा मिलेगी। तू ऐश करने के लिए जिंदा न रहेगी। खबरदार गिलोरिया, शंकर ने धमकी दी। तुमने हाथ को हरकत भी दी तो गोली मार दूंगा। गिलोरिया ने जैसे सुना ही नहीं। वो इसी तरह नीलम से कहती रही, तू मुझे बेवकूफ़ समझती थी चुड़ैल। तू समझती थी कि हम दोनों सिर्फ खालिद की तलाश में मारे मारे फिर रहे हैं।
تو غلط سمجھ رہی تھی ڈائن. مجھے خالد، شنکر یا جو کوئی بھی ہے اس کی تلاش نہ تھی، صرف تیری تلاش تھی، صرف تیری. میں جانتی تھی کہ جہاں خالد ہوگا وہاں تو بھی ہوگی. جب تم لوگ بھاگے تھے میں نے اسی وقت تمہارا پیچھا کیا تھا. تمہیں یہاں آتے دیکھ کر راستے میں رک گئی تھی تاکہ بے خبری میں تم پر چھاپا ماروں. نیلم تھوڑا پیچھے ہٹی لیکن گلوریا نے بجلی کسی صورت کے ساتھ پے در پہ فائر کیے. اس نے پورا پستول نیلم پر خالی کر دیا. نیلم وہی ڈھیر ہو گئی. اس کے ساتھ ہی گلوریا بھی گھٹنوں کے بل فرش پر گر گئی. شنکر کی ایک گولی اس کی پیشانی میں لگی تھی اور پھر دوسری گولی کرسی پر بیٹھے ہوئے وکرم کے سینے میں پیوست ہو گئی تھی. وکرم لہرایا اور ساکت ہو گیا. میں جانتا تھا کہ آخری موقع ہے. اس سے پہلے کہ شنکر میری طرف مڑتا میں نے پھرتی کے ساتھ کرسی اٹھا کر اس پر دے ماری. کرسی اس کے شانے پر لگی لیکن گرتے گرتے بھی اس نے فائر کر دیا. مجھے ایسا لگا جیسے کسی نے پیٹ میں انگارے بھر دیے ہوں. قدم لڑکھڑا گئے. میں پیٹ پکڑ کر اوندھے منہ فرش پر گر پڑا اور ساکت ہو گیا. شنکر شاید سمجھا کہ اس کی گولی کام کر گئی. وہ دوڑ کر کیبن سے نکل گیا. میں کار کے سہارے اسپتال کے دروازے پر کھڑا تھا. میرے کپڑے خون میں لت پت تھے. سر چکرا رہا تھا. میں اب تک زندہ تھا. شنکر کے جانے کے ذرا دیر بعد میں نے حوصلے سے کام لیا. تارا کی محبت، اسے دیکھنے کا عزم میری قوت بن گیا. میں گھسٹتا ہوا گلوریا کی کار تک پہنچ گیا. بار بار آنکھوں میں اندھیرا چھا رہا تھا لیکن میں نے ہمت نہ ہاری. مجھے شہر تک آنے کا مختصر راستہ معلوم تھا لہذا جلد اسپتال پہنچ گیا. میں اکبی راستے سے اندر داخل ہونا چاہتا تھا. 2 قدم بمشکل چلا ہی تھا کہ چونک گیا. ایک کار تیزی سے احاطے میں داخل ہوئی. وہ پولیس کی کار تھی لیکن اب مجھے پولیس کا ڈر نہیں رہا تھا. اب کسی بات کا ڈر نہیں تھا. پولیس کار رکی ہی تھی کہ ایک اور کار اسپتال کے احاطے میں داخل ہوئی اور وہ شنکر کی کار تھی. شنکر بڑے اطمینان سے باہر نکلا اور اسپتال کے دروازے کی طرف بڑھا. وہ یقیناً یہ دیکھنے آیا تھا کہ تارا زندہ ہے یا مر گئی ہے. اس کی سیاہ کاریوں کی وہی ایک گواہ بچی تھی. شنکر، میں نے اسے للکارا. شنکر چونک کر مڑا. مجھے دیکھتے ہی اس کا چہرہ ایسے سفید پڑ گیا جیسے بھوت دیکھ لیا ہو. اس کا ہاتھ پھرتی سے جیب میں گیا. وہ بوکھلاہٹ میں پولیس کی وہاں موجودگی کو بھول گیا تھا. اس نے مجھ پر پہلا فائر کیا لیکن اس کا نشانہ خطا گیا. اس کے دوسرے فائر کرنے سے پہلے پولیس والے ہماری طرف دوڑے. 2 گولیاں ایک ساتھ لگیں. شنکر کی گولی اسپتال کی دیوار میں لگی اور پولیس افسر کی گولی اس کی پشت میں. وہ تیورا کر گرا. میری ہمت بھی جواب دے گئی اور میں بھی گر کر بے سود ہو گیا. ہر سمت سفیدی ہی سفیدی تھی. صاف شفاف سفید چادر سی تنی ہوئی تھی. شاید میں عالم بالا میں تھا لیکن آہستہ آہستہ بصارت واپس آ رہی تھی. یہ عالم بالا نہیں، اسپتال تھا. میں نرم بستر پر لیٹا ہوا تھا. میں نے اپنا سر گھمایا. برابر میں کرسی پر بیٹھے پولیس افسر نے پوچھا، کیسی طبیعت ہے خالد صاحب؟ شکر ہے آپ کو ہوش آ گیا. خالد صاحب، اس نے مجھے خالد صاحب کہا تھا. تارا کیسی ہے؟ میرے لبوں سے بے ساختہ نکلا. بالکل ٹھیک ہیں، ابھی ان کو بلوا لیتے ہیں، اس نے مسکراتے ہوئے کہا. لیکن اس سے پہلے ایک معذرت کر لوں. میرا نام سرجنٹ ماتھور ہے خالد صاحب. مجھے افسوس ہے کہ آپ پر یہ الزام لگا کہ مجھ پر گولی آپ نے چلائی تھی. میں اس وقت بے ہوش تھا لیکن اب سارا معاملہ صاف ہو چکا ہے. اخبار میں بھی تردید آ گئی ہے. میں کامران کی گولی سے زخمی ہوا تھا. وہ چلا گیا اور میں دیر تک آنکھیں بند کیے سوچتا رہا، خدایا کہیں یہ خواب تو نہیں. دروازہ کھلنے کی آواز سن کر میں نے آنکھیں کھول دیں. میں سمجھا تھا تارا ہوگی لیکن اس کے بجائے میرے اکاؤنٹس افسر مراد صاحب کھڑے مسکرا رہے تھے. شکر ہے تمہیں ہوش آ گیا خالد، انہوں نے کہا. بس میں 1 منٹ لوں گا. مجھے افسوس ہے میری وجہ سے تمہاری دل شکنی ہوئی. وہ جعلی خالد کمال جس کو کلکتے میں سزا ہوئی تھی گرفتار ہو گیا ہے. میں اپنی غلطی پر نادم ہوں اور میں نے تم کو چیف اکاؤنٹنٹ کے عہدے پر ترقی دلوا دی ہے. اب آرام کرو، خدا حافظ. وہ چلے گئے. میں یقیناً خواب دیکھ رہا تھا. اتنی ساری خوشخبریاں حقیقت نہیں ہو سکتی تھیں. میں اپنے خیال میں اتنا محو تھا
کہ تارا کے آنے کی خبر بھی نہ ہو سکی۔ خالد، اس نے سرگوشی کی۔ میں نے چونک کر دیکھا۔ تارا سامنے کھڑی مسکرا رہی تھی۔ کتنی خوبصورت لگ رہی تھی، بالکل حوروں کی طرح پاکیزہ اور معصوم۔ تارا، میں نے مسرت سے بے تاب ہو کر کہا، مجھے معاف کر دو تارا۔ ہشت، اس نے میری ہونٹوں پر انگلی رکھتے ہوئے کہا، غلطی میری تھی۔ کیسی غلطی؟ آپ کے دفتر جانے کے بعد چین سے نہ بیٹھ سکی۔ کبھی آپ پر غصہ آ رہا تھا، کبھی اس بدمعاش پر جس نے آپ پر حملہ کیا تھا۔ میں گھر کی صفائی کر کے کلب چلی گئی۔ مینیجر صاحب بہت مشفق آدمی ہیں۔ میں نے انہیں سارا قصہ سنایا، اس بدمعاش کا حلیہ بتلایا۔ وہ بیچارے مجھے گھر تک چھوڑنے آئے اور وعدہ کیا کہ جلد اس بدمعاش کا پتہ چلا لیں گے۔ اس نے کرسی پر بیٹھ کر میرا ہاتھ تھام لیا۔ اتنی پریشان تھی میں کہ ایک پیالی چائے کے علاوہ ان کی اور کوئی خاطر نہ کر سکی۔ ان کے جانے کے چند منٹ بعد وہ دستک ہوئی تو میں سمجھی کہ شاید وہ کچھ مزید پوچھنے آ گئے ہیں، لیکن دروازہ کھولتے ہی ایک اجنبی شخص اندر گھستا چلا آیا۔ وہ اپنی دانش میں مجھے ہلاک کر کے گیا تھا خالد۔ تارا سسکیاں لینے لگی۔ قدرت ہماری محبت کا امتحان لے رہی تھی تارا، میں نے آہستہ سے کہا۔ ہم دونوں اس میں پورے اترے۔ اس نے آپ دیدہ نگاہوں سے مجھے دیکھا اور مسکرا دی۔